فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان مما ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى أن لا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح أن لا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ عَلِيمٌ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى آمین یا رب العالمین. سورہ بقرہ کا 39واں رکوع صرف دو آیات پر مشتمل ہے اور ان میں سے بھی جو دوسری آیت ہے وہ تو چھوٹی ہے, تقریباً پورا رکوع جو ہے وہ ایک ہی آیت پر مشتمل ہے, اور یہ قرآن حکیم کی سب سے زیادہ طویل آیت ہے. سورہ بقرہ قرآن حکیم کی طویل ترین سورت, اور یہ آیت الدین یہ قرآن حکیم کی طویل ترین آیت. اس میں قرض کا جو معاملہ ہوتا ہے آپ کو معلوم ہے وہی چار لڑیاں, کہ دو لڑیاں احکام شریعت پر مشتمل, دو لڑیاں
جہاد فی سبیل اللہ پر. احکام میں، احکام شریعت میں عبادات وہ ایک لڑی ہے، معاملات یہ دوسری ہے. اور معاملات کے ضمن میں یہ بہت اہم مسئلہ ہوتا ہے جب کہ کوئی معاملہ قرض کا کیا جا رہا ہو، کوئی سودا قرض کا ہو. اس حوالے سے یہ طویل ترین آیت احکام قرآنی کے اعتبار سے اہم ترین آیت ہے، جس میں کہ بڑی باریک تفاصیل بھی اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں. پھر دو لڑیاں جو ہیں جو اب ختم ہو چکی ہیں اس سورہ مبارکہ کی، ہم ان کا مطالعہ کر چکے ہیں، فاق فی سبیل اللہ اور قتال فی سبیل اللہ. تو یہ جو معاملات انسانی والی لڑی ہے اس کے سلسلے کی یہ آخری کڑی ہے، یوں سمجھیے کہ آخری حکم ہے. اور یہ اپنی اہمیت کے اعتبار سے ظاہر ہے کہ اس قدر طویل آیت اس پر آئی ہے اور اتنی تفاصیل اس کی آئی ہیں. جیسے کہ اس سے قبل ہم دیکھ چکے ہیں کہ نکاح اور طلاق اور عدت وغیرہ کے معاملات پر بڑی مفصل بحثیں آئی ہیں. وہ گویا کہ معاملات انسانی میں اہم ترین حصہ ہے مرد اور عورت کے مابین رشتہ ازدواج، کیسے قائم ہوتا ہے، کیسے باقی رہتا ہے، کیسے ٹوٹتا ہے، ٹوٹے تو اس کی کیا شکلیں ہیں، پھر کیا حقوق ہیں. اس طریقے سے وہ ساری بحثیں بڑی تفصیل کے ساتھ آئی ہیں، کئی رکوعوں پر مشتمل. اسی طرح یہ معاملات کے اندر جو ہے ویسے تو اور، لیکن قرض والا معاملہ جس میں کہ پھر اشتباہ ہو جاتا ہے، شبہ وارد ہو جاتے ہیں، کیا بات طے ہوئی تھی، کیا نہیں ہوئی تھی، کیا شرائط تھی، کیا نہیں تھی، اس کے حوالے سے اس کی چونکہ اہمیت ہے اور ظاہر بات ہے کہ یہ اختلاف جو ہے پھر معاشرے کے اندر خلل اندازی کر سکتا ہے، کوئی جھگڑا پیدا ہو سکتا ہے، اس لیے اس پر بڑی تفصیلی ہدایات دی گئی. یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمی فاکتبوہ. اہل ایمان، جب تم کوئی معاملہ بیع و شرع کا قرض کی بنیاد پر کرو ایک اجل معین، ایک وقت معین تک کے لیے، تو اس کو لکھ لیا کرو. پہلی بات تو ذہن میں یہ رکھیے کہ تداین تم کے اندر بھی دین تو موجود ہے، باب تفاعل ہے دین سے، تداین باہم دین کا معاملہ کرنا. پھر دوبارہ تکرار کیوں آئی بے دین، اس کے اوپر بڑی بحث کی ہے امام رازی رحمۃ اللہ علیہ نے کہ اصل میں معاملات جو لین دین کے ہوتے ہیں بیع و شرع کے، اس کی چار شکلیں ممکن ہیں. عین بالعین یعنی دست بدست، یہ مال ہے، یہ قیمت ہے. وہ قیمت بھی کسی وقت بارٹر سسٹم ہے تو مال ہی کی شکل میں ہو سکتی ہے، اتنی گیہوں دے رہا ہوں اتنا کپڑا تم دے دو، یہ عین بالعین ہو گیا. یا اتنا گیہوں تم لے رہے ہو اتنے پیسے مجھے دے دو، یہ بھی عین بالعین ہے. یہ تو تجارت کی بیع و شرح کی بہترین صورت ہے جس میں کوئی جھگڑا نہیں، کوئی اختلاف نہیں، وقت کے وقت دست گردہ معاملہ ہو گیا، دست بدست ہو گیا اور اس میں اب کوئی جھگڑے کا امکان نہیں. دوسری شکل ہوتی ہے دین بد دین، مستقبل کا کوئی ہو رہا ہو معاملہ اور اس میں دونوں طرف قرض کا معاملہ ہو، فلاں وقت تم مجھے اتنی گندم دو گے اتنی فی من کے حساب سے اور اسی وقت میں تمہیں پیسے دوں گا. گویا کہ نہ اس وقت پیسے ادا ہوئے نہ وہ گندم ادا ہوئی، یہ دونوں سائڈ جو ہے یہ دین پر ہے، یہ حرام مطلق ہے، اس کی شریعت کے اندر کوئی گنجائش نہیں. اب یہ دو شکلیں اور رہ گئیں، عین بالدین یا دین بالعین. ایک تو یہ کہ آپ نے مال دے دیا، قیمت بعد میں آئے گی، اسے بیع مؤجل کہتے ہیں، یک طرفہ معاملہ دین کا ہوگا، دو طرفہ دین نہیں، دو طرفہ دین حرام ہے. اسی لیے بے دینن ایک دین، اس میں دو دین شامل نہیں ہو سکتے. اذا تداینتم بدینن، جب تم کوئی معاملہ کرو دین کا آپس میں ایک دین کے ساتھ، دو طرفہ دین حرام ہے. البتہ یہ کہ یہ یک طرفہ جو ہے دین، یہ دونوں طرح سے جائز ہے. ایک بیع مؤجل کہلاتی ہے شریعت میں، کہ سامان تو آج دے دیا ہے، قیمت ایک سال بعد ملے گی، ایک شے جو ہے وہ دین میں آ گئی، ایک شے عین میں آ گئی. یا یہ کہ قیمت میں آج دے رہا ہوں، اتنے من گندم مجھے تم اگلے سال دے دینا، قیمت عین میں آ گئی اور جو اس کا جنس جو ہے وہ دین میں آ گیا. تو یک طرفہ دین جو ہے وہ جائز ہے، اس کی دونوں شکلیں ہیں، بیع مؤجل بھی اور بیع سلم کہلاتی ہے. یہ مستقبل کا کوئی سودا صرف اس شکل میں جائز ہے شریعت اسلامی میں، کہ فرض کیجئے آپ طے کرتے ہیں کہ اگلے سال گندم کا جب موسم آئے گا تو 500 من گندم تم نے مجھے دینی ہے، اور فرض کیجئے اتنے 100 روپے فی من کے حساب سے اس کی قیمت طے ہو گئی، اور لیٹ ٹوٹل پیمنٹ اسی وقت ڈاؤن پیمنٹ. یہ جو ہمارے یہاں چل رہا ہے 10% پہ سودا ہو گیا، پھر اگر کوئی شخص جو ہے سودے سے بھاگ گیا تو وہ 10% جو ہے وہ ضبط ہو گیا، یہ سب حرام میں سے ہے.
جتنی چیزیں ہمارے اس وقت معروفات میں داخل ہو چکی ہے کاروبار میں، واقعہ یہ ہے کہ بیع و شرا کی اکثر شکلیں جو ہے وہ ناجائز ہیں، حرام ہے، آڑت حرام ہے، دو طرفہ کمیشن لینا حرام ہے، ایک طرفہ کمیشن ہو سکتا ہے، یا آپ خریدار سے کمیشن لیجئے یا آپ فروخت کنندہ سے کمیشن لیجئے، اس لیے کہ یہ ایک طرح کی وکالت ہے، اور وکالت ظاہر بات ہے کہ ایک مقدمے میں ایک وکیل دونوں طرف سے تو نہیں ہو سکتا کہ مدعی کے کیس کو بھی وہی پلیڈ کرے اور مدعا علیہ کے کیس کو بھی وہی پلیڈ کرے، ناممکن ہے، دو وکیل علیحدہ ہوں گے، اور ہر طرف کا وکیل جو ہے وہ اپنی اجرت لے سکتا ہے اپنے موکل سے۔ اسی طریقے سے خرید و فروخت میں یک طرفہ کمیشن جائز ہے، دو طرفہ کمیشن حرام ہے، اور یہ آج کل ہمارا سارا کاروبار، وہ چاہے اجناس کی منڈیاں ہوں اور چاہے غلے کی منڈیاں ہوں اور چاہے وہ پھلوں کی ہوں اور چاہے سبزیوں کی ہوں، وہ سب کے سب یہ دو طرفہ کمیشن پر آڑتی جو ہیں اپنے اڈے بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور بیچنے والے سے بھی لے رہے ہیں اور خریدنے والے سے بھی لے رہے ہیں، سب حرام ہے۔ اس کا تو ایک اہم واقعہ میری زندگی کا، میں گیا ہوا تھا جامع مدنیہ میں، اور مولانا سید حامد میاں رحمۃ اللہ علیہ وہ درس دے رہے تھے، اور حدیث کا درس ہو رہا تھا، لا یبیع الحاضر للبادی، کوئی شخص جو شہر کے اندر کا رہنے والا ہے وہ باہر سے آنے والے کے سامان کو فروخت نہ کرے۔ اب یہ 8-10 ترک سے یہ حدیث آئی، یہ ترک کا لفظ سمجھ لیجئے کہ حدیث کا متن تو ایک ہی ہے، لیکن انفلا یہ ایک طریقہ ہو گیا، کسی اور صحابی سے کسی اور تابعین نے نقل کیا یہ دوسرا طریقہ ہو، یہ طریقے کہلاتے ہیں، سلسلے کہلاتے ہیں روایت کے، تو 8 حدیثیں شمار ہوں گی جبکہ یہ روایت کے سلسلے 8 ہیں، چاہے متن ایک ہی ہے، متن ایک ہی ہے، لا یبیع الحاضر للبادی، لیکن وہ تقریباً 5-6 مجھے یاد پڑتا ہے کہ ترخ سے یہ حدیث آئی، درس ہو گیا، اور اس کے بعد دعا مانگ لی، میں وہاں بیٹھا ہوا تھا، مولانا سے ملاقات کے لیے گیا تھا، تو میں نے مولانا سے پوچھا کہ اس حدیث کی روح سے آلت کا کیا حکم ہے، تو مولانا نے، اب ان کا انتقال ہو چکا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے درجے بلند کرے، تو انہوں نے مجھ سے سوال کیا آڑت کسے کہتے ہیں، میں نے کہا جناب آڑت اس کو کہتے ہیں کہ شہروں کے اندر منڈیاں ہوتی ہیں، کوئی غلے کی منڈی ہے، کوئی سبزی کی ہے، کوئی پھلوں کی ہے، وہاں آڑتی ان کے اڈے ہوتے ہیں، باہر سے لوگ سامان لے کر آتے ہیں وہ بیچتے ہیں، شہر کے لوگ خریدتے ہیں، اور یہ آڑتی دو طرفہ کمیشن لیتے ہیں۔ فرمایا حرام مطلق ہے، صرف ایک طرف کا جو ہے معاملہ جائز ہے، وہ وکالت کے طریقے پر جائز ہے۔ تو اسی طریقے سے میں آپ سرچ کر رہا ہوں کہ اکثر لین دین 10%-20% دے دیا اور سودا ہو گیا، یہ حرام ہے۔ مستقبل کا سودا صرف ایک شکل میں جائز ہے، اور وہ یہ ہے کہ آپ نے قیمت پوری اسی وقت ڈاؤن پیمنٹ کی ہو، 500 من گندم اگر فرض کیجئے 400 روپے فی من کے حساب سے آپ نے اس کا سودا کیا ہے، تو 500 کو 400 سے ضرب دے لیجئے، جتنی رقم بنتی ہے وہ اسی وقت آپ کو پے کر دینی ہوگی، تب یہ سودا جائز ہے ورنہ ناجائز ہے۔ یہ ہے بیع سلم، سلم کہتے ہیں اس کو، تسلیم، حوالے کر دینا، یعنی قیمت پوری کی پوری جو ہے سرنڈر کر دی جائے، حوالے کر دی جائے، یہ بیع سلم کہلاتی ہے۔ بیع مؤجل یہ ہے کہ آپ نے سودا تو اب دے دیا، قیمت ایک سال کے بعد آنی ہے، تو بیع مؤجل بھی جائز ہے۔ اصل میں جس بات پہ میں نے اس سے پہلے تذکرہ کیا بیع مؤجل کو میں ناجائز سمجھتا ہوں، وہ اصل میں ان چیزوں کا ہے کہ جو نقد بھی مل رہی ہیں اور بیع مؤجل پر بھی مل رہی ہیں۔ نقد میں تو یہ گلاس 10 روپے کا ہے، ایک مہینے کے بعد پیسے دو گے تو 11 روپے کا، یہ شکل جو ہے حرام ہے، اس لیے کہ اس میں ایک روپے کا جو اضافہ ہوا ایک مہینے کے عوض، در حقیقت یہ سود ہے، اگرچہ ہماری فقہ میں جائز ہے، لیکن میں اسے سود ہی سمجھتا ہوں، حرام سمجھتا ہوں۔ البتہ یہ کہ کوئی شے ایسی ہے کہ جو مارکیٹ میں عام بکتی نہیں ہے، مکان کا معاملہ ہے، مکان طے ہوا ہے، سودا طے کرنا ہے، آپ نے 10 لاکھ طے کر دیا، لیکن 10 لاکھ آپ نے ایک سال کے بعد دینا ہے، بس ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں، یہ بیع مؤجل کہلائے گا۔ مکان کا قبضہ آج دے دیجئے، لیکن یہ کہ قیمت جو ہے وہ ایک سال کے بعد آپ کو مل جائے گی، یہ آپ کا معاہدہ ہوگا، اس کو لکھ لیجئے۔ تو یہاں یہ میں نے وضاحت کی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا تداینتم بدین، یک طرفہ دین کا معاملہ جب تم کرو گے، دو طرفہ دین حرام، یک طرفہ دین جو ہے اگر اس کا کوئی معاہدہ کرتے ہو تو پھر الا اجل مسمہ، پہلی بات تو یہ کہ اس میں وقت کا تعین ہونا چاہیے، اور اس میں پھر فقہا نے باتیں کی ہیں کہ بالکل تاریخ کے تعین کے ساتھ، یہ نہیں کہ اگلی فصل پر، اب اگلی فصل کہیں پر فصل جلدی ہو جاتی ہے، کہیں بعد میں ہوتی ہے، اس سے در حقیقت وہ سودا صحیح نہیں ہوگا، بالکل معین تاریخ دے، اجل مسمہ، اس کی تاریخ معین ہو جانی چاہیے کہ یہ سودا فلاں ڈیٹ کے اوپر اس کی تکمیل ہونی ہے، تب تو وہ ہو تو اسے لکھ لیا کرو، اس لیے کہ ظاہر بات ہے زبانی کلامی سودے کے اندر 100 طرح کے پھر جو ہے اختلافات ہو سکتے ہیں، کیا بات طے ہوئی تھی، کیا نہیں ہوئی تھی،
لہذا اس کے لیے حکم دیا جا رہا ہے. اور یہ آپ سوچئے کہ آج سے 1400 برس قبل یہ حکم نازل ہوا ہے, اور نازل بھی اس معاشرے میں ہو رہا ہے جہاں لکھنے والے بہت کم تھے. لیکن یہ کہ ان معاملات کو سٹریم لائن کرنے کے لیے کس قدر عمدہ ہدایت جو ہے اس وقت دی جا رہی ہے کہ ایسے معاملات میں فاکتبو ہو, یہ گویا کہ حکم ہے, یہ واجب کے درجے میں ہے کہ اس سے در حقیقت انحراف اللہ تعالیٰ کی منشا کے خلاف ہوگا. ہمارے یہاں عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ جی کیا لکھوانا ہے, آپس کے تعلقات ہیں, اعتماد ہے. جب معاملہ ہو رہا ہے اس وقت تو اعتماد بھی ہے, دوستی بھی ہے, محبت بھی ہے, رشتہ داری بھی ہے. پھر جب اختلاف ہوتا ہے تو نہ دوستی نہ رشتہ داری, پھر ایک دوسرے پر الزام, پھر جھوٹ کے الزام, پھر اور پھر غداری کے الزام, وہ سارے کے سارے الزام ہوتے ہیں. وہ دوستی دشمنی میں بدلتے دیر نہیں لگتی. اور اسے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو بہت ہی مروت کے خلاف ہے کہ کوئی معاملہ ہو رہا ہے تو زبان پر اعتماد نہ کیا جائے اور صرف لکھنے پر اصرار کیا جائے. تو یہاں یہ فاکتبو, لکھو اس کو. میرا یہ واقعہ ہے, میری زندگی کے اہم واقعات میں سے ہے کہ مولانا امیر حسن اصلاحی صاحب جب کہ تدبر قرآن بھی لکھ رہے تھے تو ایک ڈاکٹر عبداللطیف خان صاحب ہوتے تھے کویت میں, مولانا کے مالی حالات اچھے نہیں تھے تو وہ ان کی کچھ مدد کرتے تھے, ماہانہ کچھ رقم بھیجتے تھے. اب مولانا کا چونکہ کوئی اکاؤنٹ نہیں تھا بینک کا تو وہ بھیجتے تھے میرے پاس. میرے پاس جب رقم آتی تھی, میں جب مولانا کو دیتا تھا تو میں ان سے رسید لیتا تھا. ایک دفعہ کہنے لگے آپ کو اعتماد نہیں ہے, آپ رسید کیوں لیتے ہیں؟ میں نے کہا نہیں مولانا, اس کا حکم ہے اس لیے میں لے رہا ہوں. اس لیے کہ پھر میں وہ رسید بھیج دیتا تھا ڈاکٹر عبداللطیف خان کو کہ انہیں اطمینان ہو جائے کہ انہوں نے جو رقم بھیجی ہے بھیجی تھی مولانا کے لیے, میرے لیے تو نہیں تھی. لیکن چونکہ ان کا کوئی بینک اکاؤنٹ نہیں تھا تو مجھے بھیجی, میں بیچ میں ہوں. خام خواہ بعد میں کبھی کوئی بات اٹھے اور کوئی اس کے اندر گڑبڑ پیدا ہو تو اس سے بہتر یہ ہے کہ احتیاط کا دامن ہاتھ میں رکھے. تو اگرچہ مولانا نے برا منایا تھا اس وقت, لیکن اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے. لیکن یہ کہ میں نے کہا مولانا یہ حکم ہے, فاکتبو ہو, لکھ لیا کرو. اگرچہ یہ معاملہ اس نوعیت کو تو نہیں تھا, لیکن پھر بھی یہ کہ تب اسی کے ذیل میں آ جاتی ہیں یہ تمام چیزیں کہ جو بھی معاملات انسانی ہیں اس میں جہاں بھی شک کا کوئی امکان پیدا ہو بہتر ہے کہ پہلے لکھ لو. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. اب یہاں جو تکرار آ رہی ہے اس کتابت کی, اس کا خاص پس منظر سمجھ لیجئے کہ چونکہ لکھنے والے, لکھنا پڑھنا جاننے والے اس معاشرے میں کم تھے, لہذا گویا کہ جب یہ حکم نافذ کیا جا رہا ہے تو اب ان کی تو بڑی اہمیت بھی ہو گئی, ان کی لوگوں کو خوشامد بھی کرنی پڑے گی, اور یہ کہ اس میں جو ہے دقت بھی ہو سکتی ہے. لیکن یہاں پر اب اللہ تعالیٰ جو اپنا احسان جتا رہے ہیں ان لوگوں پر کہ جنہیں لکھنا پڑھنا آتا ہے, کہ یہ اللہ نے تمہیں علم دیا ہے, اس علم کا شکرانہ یہ ہے, اس کا حق یہ ہے ادا کرو کہ تم خلق خدا کی خدمت کرو اور ان کی اس طرح کے لین دین کے جو وثائق ہوں وثیقہ لکھ دیا کرو. وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ, اور چاہیے کہ لکھے تمہارے مابین ایک لکھنے والا عدل کے ساتھ. اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ لکھنے والا ڈنڈی مار جائے, یعنی یہ کہ ظاہر بات ہے کہ وہ دونوں فریق جو ہے فرض کیجیے ان میں سے ایک ان پڑھ ہے, وہ ایک پڑھا ہوا ہے صرف, لیکن اب یہ کہ لکھوائے گا کون, یہ بھی آگے آئے گا. لیکن جو لکھوا رہا ہے وہ کوئی اپنی طرف کی بات لکھوا دے اور جو ہے کسی طریقے سے وہ جو کاتب ہے اس کو خوش کر دے, یہ ساری بےمانیاں جو ہے وہ امکان میں ہے. لہذا یہاں فرمایا پہلے تو کاتب کی ذمہ داری ہے کہ اسے کہ لکھ دینا چاہیے, لیکن عدل کے ساتھ, انصاف کے ساتھ, کسی کا پہلو دبے نہ, کسی کا حق مرے نہ. ولا یابا کاتب ان یکتب کما علمہ اللہ فلیکتب, اور چاہیے کہ نہ انکار کرے کوئی بھی کاتب لکھنے سے, جیسے کہ اللہ نے اس کو سکھایا ہے تو اسے چاہیے کہ لکھے. یعنی یہ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا علم ہے, لہذا اس علم سے استفادہ جو ہے خلق خدا کو ہونا چاہیے, ان کو فائدہ پہنچنا چاہیے, تو تم اپنے اوپر لازم سمجھو کہ اسے لکھ دو. بعد میں آپ کو معلوم ہے کہ باقاعدہ پھر وثیقہ نویسی ایک پیشہ بنا ہے, کوئی حد نہیں ہے اس میں. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ لیگل ریکوائرمنٹس کیا ہوتی ہیں, کسی ملک میں کیا قوانین ہیں, جو پراپرٹی ہے اس کی خرید و فروخت ہے تو اس کے ضمن میں کیا کیا صلاحیتیں ہونی چاہیے, عام آدمیوں کے علم میں نہیں آتا. تو یہ جو عرضی نویس اور وثیقہ نویس کہلاتے ہیں, جو لوگ بہرحال اچھی عبارت بھی لکھ سکتے ہیں اور سارے قانونی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے لکھ سکتے ہیں, تو یہ پیشہ بھی بنا ہے اور اس میں اجرت بھی لی جا سکتی ہے, اس میں کوئی شے غلط نہیں ہے. لیکن یہ کہ وہ تو لکھنے والوں کو اب یہاں پر حکم دیا جا رہا ہے. وَلْيُمْلِلِ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ, املا کون کرائے گا جب وثیقہ لکھا جا رہا ہے؟ وہ جس کے ذمے حق ہے, مگر بیع موجل کے اندر جس نے قیمت ادا کرنی ہے وہ لکھوائے گا, لینے والا نہیں لکھوائے گا, جس کے ذمے حق پا رہا ہے. بیع سلم میں جو مال دینے والا ہے وہ لکھوائے گا. تو املا, یہ املال جو ہے ذرا اس میں ذرا بحث ہے,
کہ ہم جو عام طور پر اردو میں لفظ استعمال کرتے ہیں وہ بھی عربی میں بھی اور قرآن میں بھی، وہ املا ہے، الف میم لام الف اور حمزہ، املا، املا یملی املا ان، املا کرانا لکھوانا، بالکل بچپن میں تسہیل الاملا شاید یاد ہو آپ کو کہ جب ہم نے لکھنا سیکھا تھا تو وہ کاپیاں ہوتی تھی ایسی جس کے اوپر ڈاٹڈ حروف ہوتے تھے، اس کے اوپر پھر ہم اپنے قلم جو ہے پھیرتے تھے، تو تسہیل الاملا، تو املا جو ہے اس کی آسان کر دینا اس کو، تو یہ تسہیل الاملا کہلاتا تھا۔ تو املا اور املال یہ در حقیقت ایک ہی لفظ کے دو لہجے سمجھ لیجئے۔ اس حوالے سے مولانا امام راضی نے لکھا ہے، یہ فرا کا قول ہے کہ املال جو ہے یہ لغت حجاز ہے اور بنو اسد کی لغت میں املال کا لفظ آتا ہے، اور تمیم اور قیس کی لغت میں املا کا لفظ آتا ہے۔ چنانچہ یہ لفظ بھی قرآن میں آیا ہے کہ وہ کفار مکہ جو ہے یہ الزام لگاتے تھے حضور پر کہ یہ در حقیقت یہ کسی اور سے ڈکٹیشن لیتے ہیں، اقتطبہا فہی یملا علیہ بکرتم و اصیلا، تو یہ ڈکٹیٹ کرایا جاتا ہے انہیں، کوئی شخص ہے، کوئی غلام ہے، آدمی اسے اپنے گھر میں بند رکھا ہوا ہے، وہ بڑا عالم ہے، تورات کا اور انجیل کا جاننے والا ہے، تو یہ سارے قصے جو محمد ہمیں سناتے ہیں تمام انبیاء کے اور یہ سارے کے سارے سابق واقعات، در حقیقت یہ وہ جو ایک اہل کتاب میں سے ایک غلام کو انہوں نے اپنے ہاں قید کیا ہوا ہے اس سے ڈکٹیشن لیتے ہیں۔ فہی تملا علیہ بکرتم و اصیلا، وہ انہیں املا کرایا جاتا ہے صبح و شام، پھر ہم پر آ کر دھوس جماتے ہیں کہ یہ اللہ کی وحی آئی۔ تو املا کا لفظ بھی قرآن میں ہے، املال بھی ہے، یہاں املال ہے، اور قریش کی جو حجاز کی جو لغت ہے وہ املال ہے۔ وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، یہ میں بیان کر چکا ہوں، جس کے ذمے ادائیگی ہے، ایک یہ تو ادائیگی مل گئی ہے، بیع مؤجل میں خریدار کو سودا مل گیا، اب اس نے پیسے دینے ہیں تو وہ لکھوائے گا، بیع سلم میں جو فروخت کنندہ ہے اسے قیمت پوری مل گئی، اب اس نے مال جو ہے وہ جو ہے دینا ہے، تو یہ در حقیقت یہ لکھوائے گا بیع سلم۔ تو فرمایا وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا، اور املا کراتے وقت اپنے رب اللہ کا خوف اپنے دل میں رکھے، تقوی جو ہے اس کے ذہن میں رہے، برقرار رہے، اور کوئی شے کم نہ کرے لکھواتے ہوئے، کہیں ذرا سی ڈنڈی مارنے میں بھی، لکھوانے میں شرائط زبانی کچھ اور طے ہوئی ہیں، لیکن لکھوانے میں کوئی ایک لفظ کے ہیر پھیر سے بھی، یہ تحریف جو ہوئی ہے آسمانی کتابوں میں یہ بھی لفظی تحریف ہوئی ہے، ذرا سا لفظ ادھر سے ادھر آگے پیچھے کر دیا اور اسے سے زمین و آسمان کا فرق واقع ہو جاتا ہے۔ انگریزی میں تو اور اردو میں بھی آپ کو معلوم ہے کہ ذرا سا وقفے کا فرق ڈال دیجئے اور معنی برعکس ہو جائیں گے، روکو مت جانے دو اس کے ایک معنی ہے، روکو مت جانے دو اس کے دوسرے معنی برعکس ہے، روکو مت کو جمع کر دیا، روکو مت جانے دو کا مطلب ہوگا جانے دو اس کو، اور روکو مت جانے دو، مت جانے دو، یہ ہے اصل شے، الفاظ تو وہی ہیں لیکن ذرا سے وقفے کا رموز و اوقاف اسی لیے قرآن مجید کے بڑے اہم ہیں، اور اس کو ایک فن کی حیثیت حاصل ہوئی ہے اور اس کے نشانات بنائے گئے، یہاں وقفہ ہے، یہاں نہیں ہے، یہاں وقفے لازم ہے، یہاں یہ ہے، اس لیے کہ اس سے واقع یہ ہے کہ عبارت کے اندر مفہوم کے اندر فرق واقع ہوتے ہیں۔ تو اسی اعتبار سے یہ ہے کہ ذرا سا بھی کوئی ایک لفظ کی اونچ نیچ ہو جائے، تھوڑی سی تبدیلی شکل کی ہو جائے، تو اس سے زمین و آسمان کا فرق واقع ہو سکتا ہے۔ وَلْيُمْلِ لِلَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور چاہیے کہ وہ تقوی اختیار کرے اللہ کا، وَلَا يَبْخَسْ مِنْهُ شَيْئًا، اس میں سے کچھ بھی کم نہ کرے۔ فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ سَفِيًّا أَوْ ضَعِيفًا أَوْ لَا يَسْتَطِيعُ أَنْ يُمِلَّ، اور اگر تین صورتوں میں سے کوئی ایک ہو، فَإِنْ كَانَ الَّذِي عَلَيْهِ الْحَقُّ، اگر وہ فریق جس کے اوپر حق ہے واجب الادا، اگر وہ سفیہ نا سمجھ ہے، فرض کیجئے کہ ذہنی توازن اس کا بالکل قائم نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، یا نابالغ ہے، نا سمجھ ہے، سفی ہے، او ضعیفن، یا اتنا بوڑھا ہے یا اتنا بچہ ہے کہ وہ بھی ان چیزوں کو نہیں سمجھتا ہے پوری طریقے سے، او لا یستطیع ان یملا، یا گونگا ہے کہ ڈکٹیشن کرا نہیں سکتا، لکھوا نہیں سکتا، فلیملل ولیہ بالعدل، تو پھر اس کا ولی، اس کا اٹارنی سمجھیے، یہاں پر اس کا اٹارنی، اس کا وکیل، اس کا نمائندہ، وہ پھر املا کرائے گا عدل کے ساتھ۔ اگرچہ اس میں ایک رائے ولیہو جو ہے یہ ولی الدین کے معنی بھی لیے گئے ہیں، کہ یعنی اگر وہ جس کے ذمے قرض ہے مقروض، اگر وہ نہیں لکھوا سکتا کسی وجہ سے، وہ گونگا ہے یا ابھی بہت بوڑھا ہے یا اس کے ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے یا بچہ ہے، اس صورت میں پھر جس جو قرض خواہ ہے وہ لکھوائے گا۔ ولی الدین، ولیہو، ہو کی ضمیر جو ہے وہ گویا کہ دین کی طرف جاتی ہے، لیکن یہ ہمارے اکثر فقہا نے اس کو قبول نہیں کیا ہے، گرامر کے اعتبار سے اس کا امکان موجود ہے
لیکن یہ کہ فقہا کے نزدیک اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر اس کا وکیل ہوگا، اس کا کوئی ذمہ دار ہوگا، کوئی ولی ہوگا، کوئی سرپرست ہوگا، بچہ ہے تو سرپرست ہوگا، اور اگر ویسے کوئی گونگا ہے تو کوئی اس کا ایسا شخص جاننے والا کہ جس کو وہ اپنی بات اشاروں میں سمجھا سکتا ہو اور وہ پھر اس کو لکھ دے، تو وہ شخص جو ہے ہر حالت میں لکھائی ہوگی اس کی جانب سے جس کے ذمے کوئی شے واجب الادا بنتی ہے. اور یہ جو ولی لکھوائے گا یہ بھی بالعدل، انصاف کے ساتھ، اور دیکھیے تکرار کے ساتھ آ رہا ہے. تو یہ کہ اگر ان چیزوں کو ذہن میں نہ رکھا جائے تو ذرا سے فرق سے، جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، زمین و آسمان کا فرق واقع ہو جاتا ہے. وَاسْتَشْهِدُوا شَهِيدَيْنِ مِنْ رِجَالِكُمْ. اب دوسرا حکم، یہ پہلا حکم آیا لکھو جو بھی تمہارا اذا تداینتم بدین الى اجل مسمن. پہلا حکم اجل معین ہونی چاہیے، یہ نہیں غیر معین نہیں ہوگا. نمبر دو، پھر اس کو لکھو. لکھنے کے سلسلے میں اب بڑی تفصیل آ گئی. اس کے بعد تیسرا حکم آ رہا ہے واستشهدوا شهیدین من رجالکم، اور گواہ بنا لو اپنے مردوں میں سے دو کو. رجال سے مراد مرد، یہ تو بالکل واضح ہے، اس لیے کہ اس کے بعد آگے آ رہا ہے فَإِن لَمْ يَكُنْ رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّا تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ، کہ اگر دو مرد دستیاب نہ ہو تو پھر ایک مرد اور دو عورتیں، ان میں سے کہ جو تمہیں پسند ہوں، جن کے اوپر اعتماد ہو، جن کے خوف خدا پر، تقوی پر، دیانت پر، عدل پر، انصاف پر تمہیں اعتماد ہو. تو یہاں شہیدین من رجالکم، یہاں ایک بحث ہے کہ آیا غلام کی جو ہے گواہی اس میں قابل قبول ہے یا نہیں. تو اس میں اگرچہ بہت سے فقہا کہتے ہیں کہ چونکہ صرف رجل کا لفظ آیا ہے، مرد ہو، چاہے وہ غلام ہو اور چاہے وہ آزاد حر ہو، لیکن یہ کہ امام ابو حنیفہ اور امام شافعی یہ دونوں اس پر متفق ہیں کہ نہیں، جو غلام ہے اس کی گواہی نہیں ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کی حاضری جو ہے وہ موقوف ہے اس کے آقا کی اجازت پر. آگے چل کر آئے گا ولا یا بشاہد، جب وہ بلایا جائے تو شہداء جو ہے ولا یا بشہداء اذا ما دعوا، جب انہیں گواہی کے لیے بلایا جائے تو وہ انکار نہ کریں، انہیں حاضر ہونا ہوگا. لیکن ظاہر بات ہے کہ غلام جو ہے وہ اپنی مرضی کا مالک نہیں ہوتا، وہ تو اگر اس کا آقا اجازت دے گا تو جائے گا، ورنہ نہیں جا سکتا. لہذا اس یہ تکلیف جو ہے شرعی، یہ جو ذمہ داری ہے، رسپانسبلٹی، تکلیف کے بعد رسپانسبلٹی، اس رسپانسبلٹی سے غلاموں کو آزاد کر دیا گیا. یہ جو ہوں گے گواہ، دو مرد ہوں گے آزاد. فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَاءِ، تو پھر اگر نہ ہو دو مرد تو ایک مرد اور دو عورتیں، جو بھی تمہارے پسندیدہ ہو، جن پر تم اعتماد کر سکتے ہو، جن پر تمہیں وثوق حاصل ہو. یہ ہے ذرا وہ باریک مسئلہ جس پر آج کل بڑا شور دنیا میں ہوتا ہے، اور ہماری جو ویمن لب اور جو فیمنزم کی موومنٹس ہیں ان کی طرف سے بہت شور مچایا جاتا ہے کہ یہ کیا ہے، ایک عورت جو ہے اس کی گواہی جو ہے وہ آدھی ہو گئی، دو عورتوں کی گواہی مل کر ایک مرد کی گواہی کی قائم مقام بنتی ہے. تو اگرچہ یہ بات اپنی جگہ پر صحیح ہے کہ خدا پنج انگشت یکساں نہ کر، نہ ہر زن زنست ہو، نہ ہر مرد مرد، نہ تو ہر مرد ہی مرد ہوتا ہے، ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو مرد تو ہیں لیکن زنانہ صفات کے حامل ہیں، اور ایسی عورتیں بھی ہوتی ہیں، ہر عورت عورت نہیں ہوتی، کہ ہے تو عورت لیکن یہ کہ وہ بہت سے مردوں کو کے اوپر جو ہے وہ باری ہو جائے، پہلوان عورت ہو، ہر طرح کے جو ہے آپ کو ایکسیپشنز مل جائے گی. ابھی جو کچھ اولمپکس کے اندر ہو رہا ہے، کیسی کیسی پہلوان عورتیں وہاں پہ، آپ کی بھی نظر پڑی ہوگی. تو اس حوالے سے نہ ہر زن زنست ہو، نہ ہر مرد مرد، خدا پنج انگوش یکساں نہ کر. لیکن ایک بات یہ کہ اپنی جگہ پر جو سٹیٹسٹکس ہیں اس کے حوالے سے فزیولوجی نے، اناٹومی نے اول تو یہ ثابت کیا ہے کہ اپنے جسمانی ساخت کے اعتبار سے مرد اور عورت برابر نہیں ہے. عام طور پر عورت کا سائز مرد سے چھوٹا ہے، دماغ کا وزن ایوریج عورت کے دماغ کا مرد کے دماغ سے کم ہے، مختلف اعتبارات سے. اور پھر یہ کہ ہمیں معلوم ہے کہ عورت میں اصل حسن اس کی نزاکت ہے، مرد میں اس کا حسن اس کی جو ہے قوت ہے. مرد کے لیے ہمارے ایک پروفیسر اناٹومی کے ہوتے تھے، وہ یہ کہا کرتے تھے کہ مرد کو، یعنی مثالی مرد کے لیے اگر لفظ آئے گا دیو، دیو قامت، دیو قامت انسان، یہ گویا کہ ایک بہت زبردست انسان مرد جو ہے. اور عورت کے لیے پری، وہ تو نازک ہو، نرم و نازک ہو، تو ظاہر بات ہے کہ وہ عورت کا حسن ہے اس کے اندر. اس حوالے سے یہ برابری کا جو بھی دنیا میں دعویٰ کیا جاتا ہے، اگرچہ اسلام نے برابری دی ہے، برابری دی ہے ایک تو اس اعتبار سے کہ ایز ہیومن بینگز دے آر ایکول، کوئی اونچ نیچ نہیں ہے، کوئی انفیریئر نہیں، کوئی سپیریئر نہیں، ان کی شرافت جو ہے شرف انسانیت میں برابر کی شریک ہے، احترام انسانیت میں برابر کے شریک ہے،
بعض اعتبار سے اونچ نیچ کی ہے تو اس میں بھی کمپنسیشن ہے. قانونی اعتبار سے باپ کے حقوق زیادہ کر دیے گئے, سیپریشن ہو جائے گی تو اولاد اصل میں تو باپ کی ہوگی اور باپ ہی کی طرف منسوب ہوگی, ابن فلاں ہی رہے گا, وہ ابن ماں کی طرف تو کبھی اس کا جو ہے وہ حوالہ نہیں دیا جائے گا. لیکن یہ ہے کہ خدمت کے معاملے میں ماں کو تین درجے مقدم کر دیا اور جنت کو بتایا کہ وہ ماؤں کے قدموں کے تلے. اس حوالے سے اس کے اندر جو ہے ریسیپروکل جو ہے کمپنسیشن رکھی گئی ہے شریعت کے نظام میں. لیکن اس خاص معاملے میں جو گواہی کا معاملہ ہے, اس میں جو میری ایک سوچ ہے وہ یہ ہے در حقیقت کہ اللہ تعالیٰ نے مردوں اور عورتوں کو جو بنایا ہے تو اس میں جو نیچرل نظام رکھا ہے وہ یہ ہے کہ عورت کو ہمیشہ نمبر دو کا رول پلے کرنا ہوگا. الرجال قوامون علی النساء, ظاہر بات ہے کہ ہر مرد کی بھی ضرورت ہے کہ اس کی شادی ہو, ہر عورت کی بھی ضرورت ہے کہ اس کی شادی ہو. مرد بھی نامکمل ہے اور عورت بھی نامکمل ہے بغیر شادی کے. دونوں کا ازدواج ہوتا ہے تو اس سے آگے نسل چلتی ہے, دونوں کے اپنے فطری تقاضوں کی تکمیل ہوتی ہے اس حوالے سے. لیکن دونوں مل کر جب ایک خاندان بنائیں گے تو یہ ایک ادارے کی شکل میں ہے, اور ادارے میں ظاہر بات ہے کہ دو سربراہ ادارے کے نہیں ہو سکتے کہ جن کے اختیارات بالکل مساوی ہوں. وہ تو پھر ادارہ جو ہے اس کی جو فاتحہ پہلے ہی پڑھ لیجئے, جس میں کہ دو جو ہے سربراہ بالکل برابر کے اختیارات والے ہوں. اسی کو قرآن مجید بطور دلیل توحید کے لیے لایا ہے کہ اگر اس کائنات میں اللہ کے سوا کوئی اور بھی لا ہوتے لفسدتا, تو فساد رونما ہو چکا ہوتا. یہ نظم جو ہے جو یہاں پر قائم ہے اور جس طریقے سے کائنات چل رہی ہے, اب دو خدا ہیں اور دونوں کی اپنی اپنی مرضی ہے, کوئی اس طرح چلانا چاہتا ہے کوئی اس طرح چلانا چاہتا ہے, تو دنگا فساد جو ہے وہ ہوگا. لہذا خاندان کے ادارے میں سربراہ کی حیثیت مرد کو دی گئی, الرجال قوامون علی النساء. اب ظاہر بات ہے کہ جب عورت کو نمبر دو کا رول پلے کرنا ہے, اور اس میں ہمیشہ ایسا ہوتا ہے کہ جو نمبر دو پر ہوتا ہے اسے کچھ صدمے برداشت کرنے پڑتے ہیں. اسے یہ یقین ہے کہ میری رائے صحیح ہے, جو نمبر ون ہے جو بات کہہ رہا ہے وہ غلط ہے. چاہے آپ ایک ادارے میں ہیں, عورت اور مرد کو چھوڑ دیجئے, آپ وائس پریزیڈنٹ ہیں اور ایک پریزیڈنٹ ہے, آپ کو یقین ہے کہ آپ جو رائے دے رہے ہیں وہ زیادہ صحیح ہے اس فرم کے لیے یا اس انجمن کے لیے یا اس ایسوسیشن کے لیے, اور جو صدر بات کہہ رہا ہے پریزیڈنٹ کہہ رہا ہے وہ غلط ہے, لیکن آپ کو ماننی پڑے گی صدر کی بات. تو گویا کہ ایک طرح کا صدمہ لینا پڑتا ہے. شاک ابزاربرز ہونے چاہیے, جیسے گاڑی میں شاک ابزاربرز نہ ہو تو پھر جس طریقے کی جمپ وہ لے گی ہو سکتا ہے کہ آپ کی گردن ہی ٹوٹ جائے. شاک ابزاربر کیوں رکھے جاتے ہیں؟ تاکہ وہ شاک کو اپنے اندر جذب کر لیں اور وہ سواریوں کو اتنا محسوس نہ ہو. تو یہ جو نمبر دو کو, یہ ٹھیک ہے کہ اگر عورت قائل کر لے اپنے شوہر کو, بیوی جس طریقے سے بھی ہو, اپیل سے, دلیل سے, اور جو بھی اس کو اللہ تعالیٰ نے دے رکھے ذرائع ان سے وہ اپنے شوہر سے اپنی بات بنوا لے, فبیا. لیکن فرض کیجیے شوہر اڑ گیا نہیں, یہ بات تو یوں ہوگی, تو اب ظاہر بات ہے فرض کے, اور وہ کوئی حرام شے نہیں ہے, مباحات کے درمیان فیصلہ ہو رہا ہے. عورت بھی جو کچھ کہہ رہی ہے وہ مباح ہے, حلال ہے, جائز ہے. مرد جو کہہ رہا ہے وہ بھی مباح ہے, جائز ہے. بچی کے رشتے کا معاملہ ہے, ماں کہیں چاہتی ہے, باپ کہیں چاہتا ہے, دونوں جگہ جو ہے فرض کیجئے کہ برابر معاملات ہیں, تو اب کس کی بات چلے گی؟ ظاہر بات ہے کہ باپ کی بات چلے گی. اس حوالے سے عورتوں کو جو صدمہ پہنچتا ہے شوق, اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے والو رکھا ہے, نسیان. نسیان مردوں میں بھی ہے عورتوں میں بھی ہے. یاد ماضی عذاب ہے, یا رب چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. اگر یہ نسیان کا سیفٹی والو نہ ہو تو زندگی اجیرن ہو جائے, ناممکن ہو جائے. کل فرض کیجئے آپ کے نہایت عزیز جو ہے, بلکہ فرض کیجئے آپ کا چہیتا اکلوتا بیٹا کل فوت ہوا ہے, اب اس کا صدمہ ہے. کیا یہ صدمہ ایک سال تک رہے گا؟ اگر رہے اسی شدت کے ساتھ تو آپ زندہ کیسے رہیں گے؟ اس کے لیے ضروری ہے کہ یہ آپ بھولیں اس کو, یہ صدمہ جو ہے تبھی اس کے اثرات آپ پر کم ہوں گے. نسیان اس اعتبار سے انسان کی ایک ضرورت ہے, یہ سیفٹی والو ہے کہ اس کے ذریعے سے جو صدمات ہیں ان کا جو بھی ایک اثر ہوتا ہے فوری طور پر وہ کم ہوتے ہوتے پھر آدمی بھول جاتا ہے. ٹھیک ہے, آیا گیا, معاملہ ہو گیا, جو ہو رہا تھا سو ہو گیا, لیکن فوری صدمہ جو ہوتا ہے اگر وہ برقرار رہے تو یہاں پہ کوئی شخص زندہ نہ رہ سکے. تو چونکہ ویسے تو مردوں کو بھی صدمے ہوتے ہیں, عورتوں کو بھی ہوتے ہیں, لیکن یہ کہ یہ معاملہ چونکہ عورت کا مسلسل رول نمبر دو کا ہے, لہذا اس کو تو مسلسل یہ شوقس جو ہیں وہ برداشت کرنے ہوں گے. لہذا اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر یہ سیفٹی والو زیادہ رکھ دیا ہے. ایک توجیہ کی ہے ڈاکٹر عبدالسمی صاحب نے بھی, ویسے وہ بھی اچھی توجیہ ہے, انہوں نے اضافہ کیا ہے میرے اس فکر پر, اور وہ یہ ہے کہ عورت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جذبات کا پہلو زیادہ غالب رکھا ہے.
اب ظاہر باتیں سے بچوں کو پالنا ہے، پرورش کرنا ہے، یہ جذبات ایموشنز جو ہیں عورت میں زیادہ ہوتے ہیں، مرد کے اندر انٹلیکٹ زیادہ ہوتا ہے آن دی ایوریج۔ یہاں بھی بات وہی کہنی پڑے گی کہ نہ ہر زن زنستو نہ ہر مرد مرد، لیکن یہ کہ آن دی ایوریج یہ کہ عورت کے اندر ایموشنز کا، جذبات کا پہلو غالب ہے اور مرد کے اندر انٹلیکٹ کا، فیصلے کا، ٹھنڈے دماغ، دل و دماغ سے سوچ کر فیصلہ کرنے کا غالب ہے۔ اس حوالے سے بھی عورت کے اندر پھر نسیان کا پہلو زیادہ ہو جاتا ہے۔ لہذا یہاں پر ایک مرد اور دو عورتیں یا دو مرد، اور یہ بھی نوٹ کر لیجئے کہ چار عورتوں کی گواہی کافی نہیں ہوگی، ایک مرد کا ہونا لازم ہے۔ ایک مرد، البتہ ایک مرد کے قائم مقام دو عورتوں کی گواہی ہو جائے گی، اور اس کے بعد اس کی حکمت بیان کر دی، ان تضل احداہما فتذکر احداہما الاخرى، کہ اگر بھول جائے، بھٹک جائے، اسے پوری طرح یاد نہ رہے کیا بات طے ہوئی تھی، کیا بات تھی، تو یہ کہ دوسری اس کو یاد کرا دے۔ اس حوالے سے یہ کہ دونوں مل جل کر ایک دوسرے کی کمی اور تلافی کرتے ہوئے وہ شہادت کا حق ادا ہو سکے جیسا کہ اس کا حق ہے۔ ان تضل احداہما فتذکر احداہما الاخرى ولا یاب الشہداء اذا ما دعوا۔ اب اگلا حکم آ رہا ہے، اور گواہی دینے والے جو ہیں انہیں انکار نہیں کرنا ہے جبکہ انہیں پکارا جائے۔ گواہی جو ہے یہ بہت اہم، سمجھیے، امانت ہے معاشرے کی۔ چنانچہ یہ آیت جو ہے بنی اسرائیل کے ذمن میں جب آئی ہے، وہ من اسلم ممن کتم شہادت عندہ من اللہ، ان سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جن کے پاس اللہ کی طرف سے گواہی اور شہادت تھی اور انہوں نے چھپا لیا اس کو، اور وہ شہادت اور گواہی تھی محمد الرسول اللہ کی، جو رسالت ہے اس کی اور نبوت کی، وہ گواہیاں تورات میں انجیل میں موجود تھی، انہوں نے چھپایا ہے۔ بہت سے تو کھرچ کھرچ کر مٹا دی ہے، جو ہے اب بھی موجود ہے، ان کی تعویل کرتے ہیں بے سروپا، لیکن یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ کیا ہے، اپنی شہادت کی جو ہے اس میں، اس کے اندر انہوں نے اس کا حق ادا نہیں کیا بلکہ اسے چھپایا۔ اسی طریقے سے ایک صاحب ایمان شخص کی سیرت، انفرادی سیرت کے ضمن میں ہمارا مطالعہ قرآن حکیم کا جو منتخب نصاب ہے، اس میں دو مقامات آتے ہیں، سورہ مومنون کی ابتدائی 11 آیات اور سورہ بارج کی ہم مضمون آیات، اس میں بھی یہ ہے، والذین هم بشهاداتهم قائمون، یہ سورہ معارج میں ہے صرف، وہ لوگ کہ جو اپنی گواہیوں کے اوپر قائم رہنے والے۔ اب گواہی جو ہے در حقیقت ہمارے اس معاشرے میں بڑا ایک مشکل کام ہو گیا، شاید کسی درجے میں پہلے بھی مشکل ہو، اس لیے کہ جس طرح کا ہمارا پولیس کا محکمہ جو ہے وہ کرپٹ ہے۔ اب فرض کیجئے کہ کوئی واقعہ ہوا ہے آپ کے سامنے، ایکسیڈنٹ ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہے، لیکن آپ چپکے سے وہاں سے کھسک جانے میں عافیت سمجھیں گے، حالانکہ آپ تشمدید گواہ ہیں، لیکن کہیں اگر آپ کا معاملہ ہو گیا تو پولیس والے بار بار آپ کو بلائیں گے، بٹھائیں گے، پوچھیں گے، آپ کی تو مصیبت ہو جائے گی اپنے کام میں سے۔ لیکن اگر یہ کہ سمپل ہو، یہ جو نظام ہے عدالت کا، عدلیہ کا، وہ سادہ ہو، تو بہرحال یہ ہے ایک جو بھی انسان کی معاشرتی اور عمرانی ذمہ داریوں میں سے ایک ہے، جو گواہی ہے اس کو پیش کرے۔ ولا یاب الشہداء اذا ما دعوا، جب ان کو پکارا جائے، بلایا جائے شہادت کے لیے، تو انہیں انکار نہیں کرنا چاہیے، انہیں گواہی پیش کرنی چاہیے۔ ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله، اور دیکھو اس میں اختاؤ نہیں اور خام خواہ کی سہل انداری سے کام نہ لو، اسے اپنے اوپر گرا نہ سمجھو کہ تم لکھو، خواہ وہ چھوٹا معاملہ ہو خواہ بڑا معاملہ ہو، لیکن اسے اجل مسمہ کے ساتھ، الى اجلہ ہی، اپنے وقت معین کے ساتھ لکھو۔ اب یہ تاکید دوبارہ آ رہی ہے کہ اس معاملے میں، پہلے تو میں نے عرض کیا تھا نا کہ اعتماد ہے، کیا زبان پر اعتماد نہیں ہے، کیا اعتبار نہیں ہے، یہ لکھت پڑھت کی کیا ضرورت ہے، یہ بھی ہمارے یہاں ہوتا ہے۔ ایک یہ بھی کہ معمولی سی بات ہے، چھوٹی سی بات ہے، اب اس کو کیا اس کو لکھوائیں، نہیں، چھوٹی ہو بڑی ہو، جہاں بھی دین کا معاملہ انوالو ہو رہا ہے، ایک حصہ جو ہے اس سودے کا وہ مستقبل پر جا رہا ہے، دین ہے، اس کو لکھنا لازم ہے، یہ ہے شریعت کا حکم۔ ولا تسأموا، اس میں ہرگز نہ اکتاؤ، نہ کاہلی کرو، نہ سستی کرو، ان تکتبوہ صغیراً او کبیراً الی اجلہ، تو تم لکھو اسے، خواہ وہ چھوٹا ہو معاملہ، خواہ بڑا ہو، لیکن اجل معین کے ساتھ۔ ذالکم اقصد عند اللہ، یہی تمہارے اللہ کے نزدیک یہ چیز اقصد، عدل و انصاف سے قریب تر ہے، واقوم للشہادہ، اور یہی شہادت کو صحیح طور پر زیادہ قائم رکھنے والی بات ہے۔ زبانی گواہی میں واقعتاً لوگوں کو مغالطے ہو جاتے ہیں، واقعتاً نسیان لاحق ہو جاتا ہے، یہ ضروری نہیں کہ اس وقت بے ایمانی ہی سے غلط گواہی دے رہا ہو، ہو سکتا ہے اسے اشتباہ ہو گیا ہو سکتا ہے اس وقت اس نے سمجھا غلط ہو،
جب کوئی شے رائٹنگ میں آتی ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس وقت تو وہ شے نکھر کر بالکل واضح ہو کر کرسٹلائز جسے آپ کہتے ہیں کرسٹلائز ہو جاتی ہے. لیکن اگر زبانی کلامی بات ہو رہی ہے تو اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے آپ نے کہا کچھ ہے, سننے والے نے سمجھا کچھ اور ہے, آپ کا قول کچھ اور ہے اور وہ اس کے معنی جو ہے کچھ اور لے رہا ہے. لہذا اس معاملے کے اندر اقوم للشہادہ, گواہی کو زیادہ قائم رکھنے والی شے جو ہے وہ در حقیقت یہ کتابت ہے. کتابت اپنی جگہ ہے, گواہی اپنی جگہ ہے. محض گواہی پر بھی کام نہیں چلے گا, محض کتابت پر بھی کام نہیں چلے گا. اس لیے کہ کتابت کے ساتھ بھی محض وثیقہ ہو گواہی نہ ہو اس کے بھی کوئی معنی نہیں ہے, کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی. وثیقہ ہو گواہی کے ساتھ, یہی ہمارے رواجات بھی ہیں, جو بھی یہ عرضی نویس لوگ لکھتے ہیں یا وثیقہ نویس لوگ لکھتے ہیں تو لازماً وثیقہ لکھا گیا, نیچے گواہیاں ہوتی ہیں. تو یہ گواہی جو ہے وہ اپنی جگہ پر مستقل ہے, لکھنا بھی مستقل, گواہی بھی مستقل. تو فرمایا ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله ذلكم اقسط عند الله واقوم للشهاده وادنى الا ترتابوا. تیسری بات یہ گنوائی, اور یہ قریب تر ہے اس سے کہ تمہیں شک نہیں ہوگا. یعنی جیسا کہ میں نے عرض کیا, ضروری نہیں ہے کہ کوئی شخص جان بوجھ کر جو ہے جھوٹ بول رہا ہو سکتا ہے اسے شک پڑ گیا ہو, ریب آ جائے. اس ریب کو ختم کرنے والی شاید جو ہے وہ ہوگی در حقیقت تحریر, اور گواہی جو ہے انسان کی وہ گویا کہ اس کو توثیق کر دے گی. تو یہ دونوں چیزیں مل کر اس معاملے کے اندر, اب آپ دیکھ رہے ہیں کس قدر تفصیل سے اور باریک بینی کے ساتھ یہ کام دیے جا رہے ہیں, اس لیے کہ معاملات انسانی میں ان کی بڑی اہمیت ہے. اقوام الشہادت و ادنا اللہ ترتاب الا ان تكون تجارتا حاضره تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ان لا تكتبوها. اب یہ الا اس سب پر آ رہا ہے, پورے احکام جو اب تک دیے گئے ہیں اب اس سے یہ مستثنا ہے. وہ کیا ہے؟ ان تکون تجارتا حاضرتا, وہ جو میں نے کہا تھا کہ بیع ہو رہی ہے عین بالعین, حاضر تجارت, دست بدست مال دیا پیسے لے لیے, جو آپ آج کل بھی کہتے ہیں جو کیش ڈیلنگ ہو رہی ہے اس میں لکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, لازم نہیں ہے, لزوم نہیں ہے. یہ دوسری بات ہے کہ آپ لکھ لیں تو اچھا ہے. اب آپ کے ہاں اس وقت ڈاکومنٹیشن کی جو چل رہی ہے مہم سرکاری سطح پر, اپنی جگہ پر اس کے حق میں بڑے دلائل ہیں, ہونے چاہیے. ڈاکومنٹیشن آپ کو ویسٹ میں ملے گا, کوئی بھی شے آپ نے خریدی ہے آپ کو کیش میمو فوراً مل جائے گا. اور امریکہ میں تو میں دیکھ کے حیران ہوتا ہوں جس طریقے سے, جس فراخ دینے کے ساتھ وہ چیز واپس لیتے ہیں. آپ نے ایک شے لی ہے اس کا استعمال بھی شروع کر دیا ہے, پھر بھی آپ نے کہا کہ نہیں ہے تو ٹھیک نہیں ہے واپس کر دیجیے. اور اس میں ظاہر بات ہے کہ اصل شے کیا ہوگی, وہی کیش میمو آپ کا جو ہے, وہ کیش میمو آپ لے کر گئے ہو کہ ہاں آپ کی دکان سے یہ چیز میں نے خرید لی, یہ چیز نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہے, یا اس میں یہ نقص نکلا ہے, کھولنے پر مجھے معلوم ہوا ہے, واپس کر دیں. بڑا اس کے اندر ان کا دل کشادہ ہے واپس کرنے میں, کوئی ان کو قطعاً ذرا سے بھی کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہوتی. لیکن یہ کہ اصل شے کیش میمو ہے, وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے کہ یہ ثبوت ہو کہ آپ نے اس دکان سے یہ شے فلاں وقت کو خریدی تھی. تو فرمایا کہ الا ان تکون تجارتا حاضرتا تدیرونها بینکم, وہ تجارت جس کو تم گردش میں رکھتے ہو اپنے مابین. اب ایک دکان ہے کیش کی ہے, آپ گئے آپ نے اتنی چیزیں خریدی پیسے دے دیے, اب اس میں تو معاملہ ختم ہوا, کسی دین کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی مستقبل کا کہ کوئی پیمنٹ نہیں ہے, نہ مال بعد میں دیا جانا ہے نہ قیمت بعد میں دی جانی ہے, تو اس کے اندر لکھنا لازم نہیں. اگرچہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے کیش میموز کا معاملہ جو ہے وہ اپنی جگہ بہتر ہے, اگر وہ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے ہمارے معاشرے کے اندر, اور عام طور پر آدمی کم سے کم اتنا لکھا پڑھا تو ہوتا ہے کہ وہ کیش میمو کاٹ سکے عام طور پر دکاندار جو ہے, تو اس لیے اس میں حرج نہیں ہے. لیکن لزوم جو ہے اس لزوم سے مستثنا ہو گیا, لازم نہیں ہے اس کے لیے کہ وثیقہ لکھا جائے اور دستاویز لکھی جائے اور گواہیاں ہو. اگر یہ ہوتا ہو تو واقعہ یہ ہے کہ پھر تجارت اور دکانداری جو ہے وہ ایک عذاب بن گئی ہوتی. الا ان تكون تجارتا حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ان لا تكتبوها, تو تم پر کوئی حرج نہیں ہے اگر تم نہ لکھو. دیکھیے اس میں بھی یعنی یہ کہہ دیا گیا کہ نہ لکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن لکھ لینے میں اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ یہ کہ اس کے اندر بھی بہتر ہے کہ اگر لکھا جائے تو کوئی حرج والی بات نہیں ہے. وہ اشهدوا اذا تبايعتم, اور گواہ بنا لیا کرو جب کہ تم کوئی سودا کرو. اب ایک تو سودا چھوٹا موٹا ہے, آپ گئے ہیں آپ نے کوئی سبزی خریدی ہے اور آپ نے کوئی اور شے, ایک یہ کہ کوئی بڑی شے آپ نے خریدی ہے, تو اس میں واقعی تو نہیں ہے کہ گواہ بنا لینے کے اندر اس میں بھی ایک سہولت ہے کہ کوئی اختلاف نہ ہو. تو گواہ اور خاص طور پر جو مستقبل کے لیے سودا ہو رہا اس میں تو لازماً ہے ہی ہے گواہ بنانا, لیکن جو حاضر تجارت میں بھی کوئی بڑی شے جو ہے, اب فرض کیجئے مکان آپ خرید رہے ہیں تو مکان کی قیمت آپ نے ادا کی ہے, مکان خرید لیا, یہ حاضر سودا ہے.
لیکن اس کے لیے بھی آپ دستاویز لکھتے ہیں، اس میں گواہ بھی بناتے ہیں، تو اس قسم کی بڑی بیع کے اوپر اذا تبایعتم گواہ بنا لیا کرو. ولا یضار کاتب ولا شہید، اور نہ ضرر پہنچائے کاتب نہ گواہ، یا نہ ضرر پہنچایا جائے کاتب کو نہ گواہ کو. یہ یضار جو ہے یہ اصل میں دونوں طریقے سے ایک ہی لفظ بنتا ہے، یہ مجہول اور معروف. معروف ہوگا یضاررا، یضاررا یہ ہے معروف میں کہ وہ ضرر نہ پہنچائے، اور یضاررا اس کو گزند نہ پہنچایا جائے، اس کو ضرر نہ پہنچائی جائے. معروف اور مجہول، تو ایک رے پر زبر اور ایک رے کے نیچے زیر ہونے سے یہ معروف اور مجہول بنتا ہے، لیکن جب یہ مدغم ہو جاتی ہے دو رائیں تو ان دونوں میں پھر ایک ہی آئے گا، نہ تو زیر آ سکتا ہے، وہ تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ زیر اور زبر دونوں آئے، تو وہ زبر آیا ہے. یغار راہ کے دونوں مفہوم ہیں، یہ کہ یہ بھی کہ اس کو نہ گزند پہنچایا جائے اور یہ بھی کہ وہ نہ گزند پہنچائے، دونوں معنی. اس میں خاص طور پر امام راضی نے لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لفظ کو پڑھتے تھے ولا یضاررا، یضاررا یہ گویا کہ ہو گیا معروف، نہ نقصان پہنچائے کاتب نہ گواہ، یعنی لکھنے والا وہ تو پہلے بھی آ چکا ہے کہ اس کو لکھنا چاہیے عدل کے ساتھ، خامخواہ کسی پارٹی کی جانبداری کرتے ہوئے کسی دوسرے کو کوئی نقصان پہنچا دے یہ صحیح نہیں ہوگی. اس طرح گواہ بھی جو ہے اسے بھی عدل کے ساتھ گواہی دینی چاہیے، بالکل اللہ تعالیٰ کے حاضر ناظر جانتے ہوئے، جیسے کہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں بھی اور سورہ مائدہ میں بھی، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، تو گواہی جو ہے وہ عدل اور انصاف کے ساتھ ہونی چاہیے. اسی طریقے سے کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اللہ کے لیے گواہی دینی ہے. اس حوالے سے یہ کہ گواہی بھی صحیح صحیح ہو، اور دوسری بات یہ ہے کہ نہ تکلیف پہنچائی جائے کسی لکھنے والے کو نہ گواہ کو، یعنی خام خواہ جو ہے باپ ناراض ہو گئے، صاحب اس وقت میں نے تو یہ کہا تھا تم نے یہ کیوں لکھ دیا، یہ کیا لکھ دیا تھا تم نے. اب یہ ایک جھگڑا اٹھا کر اور قاتل کے اوپر سر پہ سوار ہو جانا یا گواہ کو تکلیف پہنچانا، جیسا کہ آج کل آپ کو معلوم ہے ہمارے ہاں فوجداری مقدمات میں تو گواہی دینا جو ہے وہ در حقیقت بہت بڑا رسک لینا ہے. کسی قتل کے مقدمے میں اگر آپ چشمدید گواہ ہیں تو ظاہر بات ہے کہ قاتل پارٹی جو ہے اگر آپ اس کے خلاف جا کر گواہی دیتے تو آپ کی اپنی جان جو ہے اس کو خطرہ لاحق ہو جائے گا. تو اس لیے یہ جو ہدایات دی جا رہی ہے یہ ابدی ہے، مستقل ہے. نہ تو کاتب اور گواہ کسی کو نقصان پہنچائے، نہ کسی کاتب کو اور یا کسی گواہ کو کوئی نقصان پہنچایا جائے. ولا یضار کاتب ولا شہید، تو حضرت عمر کی قرآت میں یہ ہے یضاررا، اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قرآت میں ولا یضاررا، یعنی پھر وہ مجہول ہو گیا، نہ تکلیف پہنچائی جائے کاتب کو اور نہ گواہ کو. وَإِن تَفْعَلُوا، اگر تم یہ کرو گے، فَإِنَّهُ فُسُوقٌ بِكُمْ، تو وہ تو پھر تمہارے لیے فسق ہوگا، نافرمانی ہوگی جو تمہیں چمٹ جائے گی. یہاں بڑی اچھی بحث کی مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے کہ فسق کے بعد با جو ہے یہ نہیں آتا عام طور پر پریپوزیشن، تو یہاں گویا کہ کسی لفظ کو محذوف ماننا پڑے گا. فَإِنَّهُ فُسُوقٌ لَازِمٌ بِكُمْ، پھر تو یہ ویسا فسق ہوگا یا تمہیں چمٹ کر رہ جائے گا. یعنی اگر تم نے ایسا کیا، تم نے کاتب کو تکلیف پہنچائی یا تم نے کسی گواہ کو تکلیف پہنچائی، یا یہ کہ کاتب نے یا گواہ نے کوئی ضرر جو ہے کسی کو پہنچایا، تو یہ بہت بڑا فسق ہے، یہ بہت بڑی نافرمانی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی جو ہے وہ گستاخی ہے اس کے احکام کے خلاف، اور یہ وہ چیز ہے جو چمٹ جائے گی، تمہاری شخصیت کا جزو بن جائے گی، تمہاری کردار کو اندر ہی اندر وہ دیمک کی طرح چپ کرے گی. فسوقم بکم، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. دیکھیے تمام احکام جو ہے نا قانون کی اپنی لمیٹیشنز ہیں، قانون ایک حد سے آگے نہیں جا سکتا، اس سے آگے پھر خدا خوفی کا معاملہ ہوتا ہے. آدمی جو ہے جب تک کہ خدا خوفی معاشرے میں موجود نہ ہو، تقوی نہ ہو، آخرت کی جواب دہی کا احساس نہ ہو، ذمہ داری جو ہے آدمی محسوس نہ کرے، اس وقت تک محض قانون جو ہے کچھ نہیں کر سکتا. بہرحال اس میں بہت سی بھلائیاں تو آ جائیں گی، لیکن یہ کہ کمال جو فائدہ حاصل ہوتا ہے کامل، وہ تو ہوتا ہے جبکہ تقویٰ بھی موجود ہو، اللہ کا خوف دل میں ہو، آخرت کی جواب دہی کا احساس ہو. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ، دیکھو اللہ تمہیں تعلیم دے رہا ہے، سکھا رہا ہے، احکام جو اس لیے دے رہا ہے، خاص طور پر یہاں تو جس طریقے سے جیسے کسی کی انگلی پکڑ کر چلایا جا رہا ہو، اس طریقے کے یہ احکام جو ہے وہ دیے گئے ہیں، کس قدر تفصیل کے ساتھ ایک ایک بات، اور جو کتابت کے معاملے میں تکرار کا معاملہ آیا ہے،
تو یہ یعلمکم, اس لیے تعلیم کے معنی ہے رفتہ رفتہ سہج سہج سمجھانا. باب تفعیل کا خاصہ یہ ہے, باب افعال میں کوئی شے دفعتن کر دینا, انزل ینزل انزالا یہ ایک دم کسی شے کو اتار دیا نیچے, اور نزل ینزل تنزیلا رفتہ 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 اتارنا. قرآن مجید کے لیے دونوں لفظ آئے, شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, وہ جو لیلۃ القدر میں اس کی تنزیل اس کا نزول ہوا تھا وہ بطریق انزال تھا, پورا قرآن لوح محفوظ سے سماع دنیا تک اتار دیا گیا, اور وہ چونکہ رمضان مبارک کی ایک شب ہے اس لیے وہ قرآن مجید شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن تو انزال, لیکن حضور پر وہ آیا تھوڑا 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 تنزیل, فإنہ نزلہ علی قلبک, اے محمد اس قرآن کو نازل کیا ہے جبرائیل نے آپ کے دل پر, اور وہ بطور تنزیل ہے. یہاں پر بھی فرمایا یعلمکم اللہ, اللہ تعالیٰ تمہیں دھیرے دھیرے سہج سہج تمہاری انگلی پکڑ کر تمہیں چلا رہا ہے, سکھا رہا ہے. واللہ بکل شیء علیم, اللہ ہر شے کا علم رکھنے والا ہے. یعنی یہ کہ اسی کے اندر اشارہ ہو گیا کہ بعض احکام جو ہے تدریجن جو آئے ہیں, وہ تدریجن یہ نہیں ہے کہ اللہ کے علم میں یہ نہیں تھا کہ شراب جو ہے بالآخر تو مجھے پوری حرام کرنی ہے, اصل میں تو حرام ہے, لیکن نہیں تدریجن اس نے پہلے صرف یہ کہا کہ اسمہما اکبر من نفعہما, پھر یہ کہا کہ جب شراب کے نشے میں ہو تو نماز کے قریب بن جاؤ, پھر اس کے بعد اس کی آخری حرمت کا حکم دے دیا گیا. اس طرح ہم پچھلی مرتبہ دیکھ چکے ہیں پچھلی سے پچھلے درس میں کہ سود کے بارے میں پہلے تو صرف یہ کہہ دیا کہ وما آتیتم من ربا لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ, یہ تم سود پر دیتے ہو پیسے کہ لوگوں کے مال میں تمہارا مال بھی بڑھتا چلا جائے, تو اللہ کے نزدیک نہیں بڑھتا, بس ایک اظہار ناپسندیدگی. اس کے برعکس وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ, ہاں اللہ کی رضا جوئی کے لیے اگر زکات کے طور پر تزکیہ نفس کے حصول کے لیے اگر تم خیرات و صدقات میں مال دیتے ہو تو وہ لوگ ہیں کہ جو واقعتاً اپنے مال کو دگنا چوگنا سات سو گنا کروا لیں گے. اللہ تعالیٰ کے ہاں جو اجر و ثواب ہوگا وہ تو ایک دانے سے, اگر گندم کا ایک پودا ابھرا ہے اور اس میں سات سٹے ہیں اور ہر سٹے میں سو دانے ہیں تو ایک دانے کے سات سو دانے دنیا میں دیکھتے ہو تو, اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھائے گا, یضاعف لمن یشاء اور بڑھائے گا دگنا کرے گا جس کو چاہے گا, ورنہ ایک کے ساتھ ساتھ تو مل نہیں ہے. تو اس طریقے سے زکوٰۃ اور جو سود ہے اس کو مقابلے میں لا کر سورہ روم میں بس بات چھوڑ دی گئی. پھر پہلا حکم آیا سورہ آل عمران میں آیا, لا تاکلوا الربا اضعافا مضاعفا, دگنا چوگنا ہوتا ہوا جو معاملہ ہے, گویا کہ یوشری یوں سمجھیے جس طریقے سے کہ اس کے اندر پھر ہر میعاد کے ختم پر جو ہے آگے شرح سود بھی بڑھتی چلی جاتی ہے, تو وہ ہے جس کو کہ روکا گیا. پھر آخری بات وہ ہے جو ہم پڑھ چکے ہیں پچھلے رکوع میں, یہ پھر سن 8 یا سن 9 ہجری میں آخری احکام آئے. تو یہ بھی تعلیم ہے تدریجن سکھانا, اس لیے نہیں کہ اللہ تعالیٰ کے علم میں کوئی ارتقاء ہوا ہے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, اللہ کا علم تو ازل سے کامل ہے, مکمل ہے, ہر شخص میں موجود ہے, ما کان وما یکون, لیکن یعلمکم اللہ, یہ اللہ تمہیں سکھاتا ہے اس طور سے بٹ بائی بٹ درجہ بدرجہ, ورنہ یہ کہ واللہ بکل شیء علیم, اللہ تو ہر شے کا علم رکھتا ہے, کما حقہ بتمام و کمال, اس میں حاضر اور غائب کا کوئی فرق نہیں اور مستقبل اور ماضی کا کوئی فرق نہیں, آنے واحد میں ماضی اور حال اور مستقبل اس کی نگاہوں کے سامنے. یہ ہے ایک آیت جو ہم نے ابھی تک پڑھی ہے, تقریباً ایک گھنٹہ ہمیں لگا ہے اس میں. جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ قرآن حکیم کی طویل ترین آیت ہے, اور معاملات انسانی جو ہیں اسی لیے بعض جو ہیں ہمارے علماء اور صوفیاء خاص طور پر ایک الفاظ استعمال کرتے ہیں, یہ مجھے معلوم نہیں حدیث ہے یا نہیں ہے, الدین والمعاملہ, دین تو اصل میں معاملہ ہے, جیسے الدین والنصیحہ, دین تو نام ہے نصیحت کا, خیر خواہی کا. اب یہ ہے کہ جس طریقے سے بھی چاہے آپ اسے انٹرپریٹ کر لیں, خیر خواہی کس کی, قیل لمن, قال للہ ولکتابہ ولرسولہ ولائمۃ المسلمین وعامتہ, اللہ کی وفاداری, اللہ کی کتاب کے ساتھ وفاداری, اللہ کے رسول کے ساتھ وفاداری, مسلمانوں کے لیڈروں کے ساتھ وفاداری اور خیر خواہی, اور عوام کے ساتھ بھی خیر خواہی اور وفاداری. اسی طرح الدین والمعاملہ, دین تو معاملے کا نام ہے. اب یہ معاملہ جو ہے ایک اس کا پہلو ہے معاملہ میرے اور رب کے مابین, جو معاملہ نہ دارد سخن آشنا نہ باشد, یہ عشق عاشق اور معشوق کے درمیان بھی تو ایک معاملہ ہی ہے نا, ایک محب اور محبوب کے درمیان بھی معاملہ ہی ہے نا, عبد اور معبود کے درمیان بھی یہ معاملہ ہے عبادت کا. اس حوالے سے پھر ہم جب ایک دوسرے کی نصرت کرتے ہیں, ان تنصر اللہ ینصرکم, یہ گویا کہ مناصرت ہے اللہ کے بندے کے درمیان, یہ بھی معاملہ ہے مناصرت, فذکروا اللہ یذکرکم,
تم اللہ کو یاد رکھو اللہ تمہیں یاد رکھے گا. یہ بھی گویا کہ مذاکرہ ہے باہمی. تو الدین والمعاملہ, دین تو در حقیقت معاملہ, اور اس میں خاص طور پر زور دینے کی بات ہوتی ہے معاملات انسانی. جن لوگوں کے معاملات صاف نہیں ہیں عبادات کے ذریعے سے اس کی تلافی ممکن نہیں ہے, اس لیے کہ معاملات کا تعلق حقوق انسان سے. انسان کے حقوق میں, حقوق العباد میں کوئی اونچ نیچ ہو جائے گی تو اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والے نہیں ہیں. اس کے تو پھر آپ کو کمپنسیشن دینی پڑے گی آخرت میں. اگر آپ نے کسی کا حق مارا ہے تو آپ کی کوئی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی, یا اگر آپ کے پاس کوئی نیکی ہے ہی نہیں تو اس کی بدیاں آپ کے اوپر ڈال دی جائیں گی. یہ تمام یہاں وہاں کرنسی جو ہوگی وہ صرف یہی ہوگی, نیکی یا بدی, اعمال, اس کے سوا کوئی کرنسی نہیں ہے. لہذا اس کی حدیث کے اندر بات واضح کی گئی کہ حضور نے پوچھا ایک مرتبہ صحابہ سے, اتدرون من المفلس, آپ لوگ جانتے ہیں مفلس کسے کہتے ہیں؟ صحابہ نے بہت سارا جواب دیا جو ہم بھی دیتے اگر ہوتے, المفلس عندنا ما لا درہم له ولا دینار, ہمارے نزدیک مفلس وہ ہوتا ہے جس کے پاس درہم اور دینار نہیں ہوتے, پیسے نہیں ہوتے, دولت نہیں ہوتی, روپیہ پیسہ نہیں ہوتا. فرمایا نہیں, میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو قیامت کے دن آئے گا, بہت سی نمازوں کی گٹھڑیاں لے کر آئے گا, ہو سکتا ہے تہجدوں کی بھی گٹھڑی اس میں شامل ہو, پھر اس میں بہت سے وہ روزے, بہت سے حج لے کر آئے گا, لیکن ساتھ ہی وقد شتم ھذا واکل مال ھذا, اس شخص کو تو اس نے گالی دے دی تھی, اس شخص پر تہمت لگا دی تھی, اس شخص کا مال ہڑپ کر لیا تھا, وہ سب کے سب آ جائیں گے مدعی بن کر. تو اللہ تعالیٰ ان کے دعووں کو سیٹسفائی کرنے کے لیے, کمپنسیٹ کرنے کے لیے کسی کو اس کی نمازیں دے دے گا, جاؤ بھائی یہ نمازیں تم لے جاؤ, لو بھائی یہ تہجد والی گٹھڑی تم اٹھا کے لے جاؤ, یہ جو اس کے حج ہیں یہ تم لے جاؤ, اس کے پاس کچھ نہیں رہے گا. اور ابھی مدعی باقی ہوں گے, پھر وہ مدعیوں کے گناہوں کا بوجھ اس کے اوپر ڈالا جائے گا, اور پھر وہ ان کے گناہوں کے بوجھ تلے دب کر اور وہ جہنم میں جھونک دیا جائے گا. یہ ہے مفلس. تو فرمایا وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ, اللہ تمہیں سکھا رہا ہے, تمہیں تعلیم دے رہا ہے, اور اللہ تعالیٰ تو ہر چیز کا علم کامل رکھتا ہے. اب یہ چھوٹی سی ایک آیت آ رہی ہے ایک ایسی شکل میں کہ آدمی سفر پر ہے, وہاں پر کوئی قرض لینے کی یا کوئی قرض سودا کرنے کی نوبت آ گئی ہے, نہ وہاں کاتب ہے نہ لکھنے کا کوئی سامان ہے, تو کیا کیا جائے؟ وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ وَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ, اور اگر تم ہو سفر پر اور نہ پاؤ کسی لکھنے والے کو تو پھر گروی شے رکھو کوئی کہ جو قبض میں ہو, مقبوض ہو, قبضے میں آ جائے. رہن وہی ہے جو باقبضہ ہو, بغیر قبضے کے رہن نہیں شمار ہوتا. ہبا بھی باقبضہ ہوتا ہے تو ہوتا ہے, ورنہ نہیں. آپ نے ویسے ہی بس لکھ دی ہے دستاویز, قبضہ نہیں دیا تو وہ ہبا نہیں ہے. ہبا جو ہے وہ باقبضہ ہوگا, رہن بھی باقبضہ ہوگا. اگرچہ جو شے رہن رکھی گئی ہے اس سے استفادے کی اس شخص کو اجازت نہیں ہے, کیونکہ اگر وہ استفادہ کرتا تو سود ہو جائے گا. فرض کیجئے کہ ایک شخص نے کسی سے قرض لیا ہے, اپنا مکان رہن رکھ دیا کہ ٹھیک ہے بھائی یہ ضمانت کے طور پر ہے, میں اگر قرض ادا نہیں کروں گا تو تم یہ مکان بیچ کے, فلاں مدت تک اگر میں قرض ادا نہیں کروں گا مکان بیچ کے اپنے پیسے لے لینا, کوئی بچے گا تو مجھے دے دینا. اب اس مکان کا کرایہ وہ نہیں کھا سکتا, کرایہ جائے گا اسی کو اصل کو, یا تو اصل میں وہ حساب ہوتا جائے گا اور اس میں منہا ہوتا جائے گا کہ اتنا اتنا واپس آ گیا, لیکن کرایہ نہیں لے سکتا. جو لوگ کرایہ کھاتے ہیں وہ سود کھاتے ہیں. اس لیے ایک جانور ہے کوئی گروی رکھ دیا گیا, اس کا دودھ آپ نہیں پی سکتے, وہ جانور آپ کے پاس بطور ضمانت رہے گا. تو رہن اس کو کہتے ہیں, باقبضہ ہو لیکن اس سے کوئی استفادہ نہ کرے, وہ جو راہن ہے وہ اس سے, جو رہن رکھنے والا ہے جس کے پاس رہن رکھا گیا ہے اس سے کوئی شے جو ہے اس سے استفادہ نہیں کر سکتا. وَإِن كُنتُمْ عَلَى سَفَرٍ فَلَمْ تَجِدُوا كَاتِبًا فَرِهَانٌ مَقْبُوضَةٌ فَإِنْ أَمِنَ بَعْضُكُمْ بَعْضًا فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ. اب اس کے دو طریقے سے اس کی تعبیر کی گئی ہے. پھر اگر تم میں سے کوئی دوسرے پر اطمینان کرے, نچنت ہو جائے, اندیشہ نہ رہے کہ اپنی بات سے پھر جائے گا, تو ایک شکل تو یہ ہو سکتی ہے کہ پھر وہ رہن واپس کر دے, یا ایک شکل یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کاتب کو ہی مل گیا تو کتابت ہو گئی, بات ختم ہو گئی. لیکن یہ کہ ایک شکل یہ بھی ہے کہ آپ نے اطمینان کر کے رہن واپس کر دیا, تو اب جس کے پاس وہ رہن ہے گویا کہ اس کے پاس جو امانت کے طور پر رکھا گیا تھا پورا پورا واپس کرے, اور جس کے ذمے قرض تھا اب یہ ایک امانت ہے اس کے پاس جو اسے واپس کرنی چاہیے. تو یہ رہن بھی امانت ہے اور جو قرض اس کے پاس رکھا گیا وہ بھی امانت ہے, اس لیے کہ اس کے خلاف اب کوئی شے جو ہے
اس کے مقابلے میں نہیں رکھی گئی ہے رہن کے طور پر, تو گویا کہ یہ قرض جو ہے گویا کہ ایک طرح کی امانت بن گیا ہے. وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ, اور چاہیے کہ وہ اپنے رب کا تقوی اختیار کرے, اللہ سے ڈرتا رہے, اس میں کوئی بھی اونچ نیچ نہ ہو, معاملات کے اندر کوئی دغا اور فریب کا معاملہ نہ ہو, کوئی دغل نہ ہو. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ, اور دیکھو گواہی کو مت چھپانا. گواہی کا چھپانا جو کتمان شہادت, بہت بڑا جرم, بڑا کبیرہ گناہ ہے. وَلَا تَكْتُمُوا الشَّهَادَةَ وَمَن يَكْتُمْهَا فَإِنَّهُ آثِمٌ قَلْبُهُ, جو کوئی گواہی کو چھپائے گا تو پھر وہ اپنے گناہ, اپنے دل کو گناہ میں ملوث کر رہا ہے. یعنی گناہ بھی بہت سے ہوتے ہیں, ایک سطحی سے گناہ بھی ہوتے ہیں, آپ کے بلا ارادہ بھی کوئی گناہ سرزد ہوتے رہتے ہیں, خام خواہ کو بھی قسمیں کھاتے رہتے ہیں, جس کو لغو کہا گیا لغو قسمیں کھا رہے ہیں, اس میں کوئی مواخذہ نہیں ہے. اسی طرح آپ کی نیت نہیں تھی کسی کی غیبت کرنے کے لیے, کوئی بات آپ کی زبان سے نکل گئی ہے, بے ارادہ طور پر نکل گئی ہے, غیر ارادی طور پر. تو یہ گناہ جو ہوتے ہیں یہ سطحی سے ہوتے ہیں, جیسے گھاس پھوس ہے اوپر زمین کے, تو اس کو آپ نے جب چاہا اکھاڑ دیا. اجتست من فوق الارض ما لها من قرار, ایسا جھاڑ پھونک کے, جھاڑ پھوس جو ہے جس کو کہ کھینچ کر زمین سے نکالا جا سکتا ہے, ان کے لیے کوئی قرار ہے ہی نہیں. اور ایک وہ درخت ہے کہ جس کی جڑیں زمین میں گڑی ہوئی ہیں, اصلحا ثابت و فروحا فی السماء, اسے اکھاڑنا کوئی آسان کام نہیں. تو ایک گناہ تو اس طرح کے ہیں, یہ جو صغائر ہوتے ہیں اس طرح کے, غیر ارادی طور پر ہو رہے ہیں, کوئی اس کے لیے آپ نے پلاننگ نہیں کی ہے, کوئی ارادہ نہیں کیا, کوئی نیت نہیں باندھی, اس کے لیے آپ نے یہ کام جو ہے بس ہو گیا, ہو گیا, غلطی ہو گئی. یہ وہ گناہ ہیں صغائر کے, جو انسان جب نیکیاں کرتا ہے, کوئی نیک عمل کرتا ہے, تو یہ خود بخود دھلتے چلے جاتے ہیں. ان الحسنات یذھبن السیئات, یقیناً نیکیاں برائیوں کو دور کرتی رہتی ہیں. انہی کے بارے میں کہا گیا ہے کہ جب آپ وضو کرنے کے لیے ہاتھ دھوتے ہیں تو ہاتھ کے گناہ دھل جاتے ہیں, جب آپ آنکھوں میں پانی ڈالتے ہیں تو آنکھ کے گناہ دھل جاتے ہیں, کلی کرتے ہیں تو منہ کے گناہ دھل جاتے ہیں. یہ گناہ کون سے, وہ صغائر, کبائر خود بخود معاف نہیں ہوتے, کبیرہ توبہ کے بغیر معاف نہیں ہے. کبیرہ کے لیے توبہ کرنی پڑے گی یا پھر اللہ کے ہاں اس کا حساب ہو کر رہے گا. البتہ صغائر جو ہے چھوٹے گناہ, غیر ارادی طور پر ایسے ہی آدمی جو ہے وہ کر دیتا ہے بغیر اس کے کہ اس کا کوئی ارادہ ہو, کوئی انٹینشن ہو اس کی, تو وہ معاف ہو جاتے ہیں. یا فرمایا دل گناہگار ہو جائے گا, جو شخص کے کسی شہادت کو چھپا رہا ہے, یہ گناہ اس کے دل کے اندر جڑیں جو ہے اس کی اتر جائیں گی. یہ تو پھر ظاہر بات ہے کہ جب آثم القلب, اس کا دل جو ہے گناہگار ہو جائے گا, تو اس کا مطلب تو کیا ہے جو حدیث ذہن میں رکھیے, حضور نے فرمایا الا ان فی الجسد مضغۃ اذا صلع صلع الجسد کلہ واذا فسد فسد الجسد کلہ الا وهی القلب. دیکھو آگاہ ہو جاؤ, تمہارے جسم میں ایک لوتھڑا ایسا ہے کہ وہ صحیح ہو, تندرست ہو, پورا جسم تندرست رہے گا, صحیح رہے گا, اور اگر وہ اس کے اندر فساد ہو, مرض ہو, روگ ہو, بیماری ہو, تو پورا جسم بیمار ہو جائے گا. آگاہ ہو جاؤ کہ وہ دل ہے. تو دل کے اندر گناہ کی جڑیں اتر گئیں تو پھر ظاہر بات ہے کہ پناہ کوئی نہیں رہی. لیکن یہ کہ اگر اوپر اوپر کا معاملہ ہے, اس تو سب من فوق الارض ما لها من قرار والی بات ہے, تو اس قسم کے گناہ جو ہیں وہ آپ کی نیکیوں کے ذریعے سے خود بخود بھی وہ ان کی کمپنسیشن ہوتی رہتی ہے, وہ دھلتے رہتے ہیں. تو فرمایا ولا تکتم الشہادہ ومن یکتمھا فإنہ آثم القلب, مت چھپاؤ گواہی کو, اور جو چھپائے گا گواہی کو تو در حقیقت پھر اس کا دل جو ہے وہ گناہ گار ہو جائے گا. واللہ بما تعملون علیم, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے واقف ہے, معلوم ہے اس کے, اس کے علم میں ہے. یہ اصل میں تقوی کی اصل روح ہے, اللہ تعالیٰ کے علم پر یقین ہونا. یعنی آتا ہے کہ آخرت میں اللہ تعالیٰ یہ بھی فرمائیں گے تمہارا تو گمان تھا کہ بہت سے تمہارے کام تو ہمارے علم میں ہے ہی نہیں. کہاں اللہ تعالیٰ ان مائنیوٹ ڈیٹیلز کو لے کر کہیں بیٹھ کر حساب کتاب کرے گا, نہیں, تمہارا گمان یہ تھا کہ ہمارے تو علم میں نہیں اکثر باتیں. جیسے کہ بعض فلاسفہ کا خیال ہے, جو مشائین ہیں, ارسطو کے پیروکار جو ہیں منطق کے, وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کلیات سے واقف ہے, جزیات سے واقف نہیں ہے. لیکن ہاں, ہم جس اللہ کو مانتے ہیں وہ ہر شے کو جاننے والا ہے. ولا حبتن, کوئی دانہ بھی چاہے وہ بحر میں ہو چاہے بر میں ہو, اس کے علم سے باہر نہیں. اللہ بما تعملون علیم, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے. اب میں نے یہ اگلی آیت اس لیے پڑھ دی تھی کہ یہ جو احکام کا سلسلہ ان 22 رکوعوں میں چلا ہے, ان پر واقعہ یہ ہے کہ جامع ترین مہر یہ آیت ہے, اگرچہ رکوع یہ آخری اب شروع ہو گیا اور وہ تین آیات پر مشتمل ہے, لیکن میں نے درس کے حوالے سے آج اس آیت کو جوڑا ہے اس دوسرے رکوع کے ساتھ, اس لیے کہ آخری دو آیات جو ہیں اس رکوع کی, اور جو آخری آیات ہیں سورہ مبارکہ کی, اس کے بارے میں یہ روایات ہمیں ملتی ہیں
کہ یہ خاص عرش خداوندی کے تحت کے خزانوں میں سے یہ دو بہت قیمتی جو ہے تحفے یہ محمد الرسول اللہ کو دیے گئے تھے شب معراج میں صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے بطور تحفہ. یعنی بقیہ پورا قرآن مجید تو محمد پر نازل ہوا جبکہ آپ زمین پر تھے صلی اللہ علیہ وسلم, وہ مکی ہے مدنی ہے یا یہ کہ اثناء سفر میں ہے, ظاہر بات زمین پر ہی ہے نا. باقی پورا قرآن نازل ہوا ہے آسمان سے زمین پر جبکہ حضور زمین پر تشریف فرما تھے, یا چل رہے ہیں بیٹھے ہیں لیٹے ہیں, ہر حال میں آپ پر وحی آتی تھی, سواری پر بھی آتی تھی اونٹ پر بھی آتی تھی, اور جب اونٹ پر آپ سوار ہوتے تھے اور وحی آتی تھی تو اونٹ کی قبر دوہری ہو جاتی تھی, اتنا بوجھ پڑتا تھا. جیسا پچھلی مرتبہ سوال کا بھی میں نے جواب دیا تھا, حضور کا وزن نہیں بڑھتا تھا اس سے, بلکہ یہ کہ اس وحی کا بوجھ ہے وہ کہ جس کی وجہ سے وہ ٹرانسمٹ ہوتا تھا حضور کی طرف سے, حضور کے ذریعے سے پھر سواری پر. یا جیسے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضور میری ران پر سر رکھے ہوئے استراحت فرما رہے تھے, وحی نازل ہوئی تو اتنا بوجھ پڑا میری ران پر کہ جیسے ابھی پھٹ جائے گا. تو یہ اپنی جگہ پر معاملہ ہے, لیکن یہ کہ ظاہر بات ہے کہ یہ جو دو آیتیں ہیں یہ اس کے برعکس یہ حضور کو ملی ہے آسمان پر, ساتویں آسمان پر عند سدرۃ المنتہا. تو عرش کے نیچے کے جو خاص خزانہ ہے اللہ کا اس کی یہ دو آیات ہیں, تو میں اس کو دو کو اگلے درس کے لیے محفوظ رکھ رہا ہوں. اور یہ پہلی آیت اب پڑھ رہے ہیں, للہ ما فی السماوات و ما فی الارض, اللہ ہی کا ہے جو کچھ کہے آسمانوں میں اور جو کچھ کہے زمین میں. یہ اللہ کا اقتدار مطلق, اختیار مطلق, جب اس کا ہے, مالک حقیقی وہی ہے کائنات کے ذرے ذرے کا, سیاروں کا بھی اور ستاروں کا بھی اور کائنات کا اور زمین کا بھی ہر شے کا, تو جو بھی کچھ ہے وہ اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے, اسی کا ہے, اسی کی ملکیت ہے, اسی کے حکم کے تابع ہے. وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ, اور خواہ تم چھپاؤ جو کچھ کے تمہارے دلوں میں ہے جیوں میں ہے یا اسے ظاہر کرو, اللہ تمہارے سب محاسبہ کر لے گا سب کا. یہ جب آیت نازل ہوئی ہے تو صحابہ کرام گھبرا گئے بہت سخت, اس لیے کہ ایک تو ہے عمل پر محاسبہ حساب کتاب, ایک ہے دل کے اندر جو کچھ ہے اس کا بھی حساب کتاب اور محاسبہ. اب دل میں تو بسا اوقات ایسے خیالات بھی آتے ہیں تو خود انسان کو پسند نہیں ہوتے, بس وسا آ گیا, وہ اس کا اختیار ہی اسے نہیں ہے, بے اختیار آتے ہیں. تو اس پر امام راضی یہ روایت لے کر آئے ہیں, یروان ابن عباس رضی اللہ عنہما, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی گئی ہے, قال لما نزلت هذه الآية, جب یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی, وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ, اصل میں تو پیش نظر ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم کامل, علم محیط جو ہے اس کا تصور دیا جائے کہ تمہارے چھپانے سے کوئی شے چھپ نہیں سکتی, وہ حاضر اور غائب سب کا جاننے والا ہے, کھلے اور چھپے سب کا جاننے والا ہے, ماضی اور مستقبل سب کا جاننے والا ہے. لیکن الفاظ جو آ گئے ہیں, ظاہر بات ہے صحابہ کرام کو میں نے جیسے کہ بارہا عرض کیا ہے کہ ہمارا اور ان کا بڑا فرق ہے قرآن پڑھنے یا سمجھنے یا سننے میں, وہ جب بھی پڑھتے تھے یا سمجھتے تھے یا سنتے تھے تو اپنے آپ کو تولتے تھے اس پر کہ اس پر ہم پورے اتر سکتے ہیں کہ نہیں, اور اگر کوئی شخص بات سوچتی بات کی تو بڑی مشکل بات ہے تو گھبرا اٹھتے تھے. جیسے کہ سورہ آل عمران کی آیت آئی, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ, اہل ایمان اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا اور جیسا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے. صحابہ گھبرا گئے, حضور اللہ کا حق کون ادا کر سکتا ہے. اسی طرح جب آئی سورہ انعام کی آیت کہ فایو الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن, دونوں گروہوں میں سے امن کا زیادہ مستحق کون ہے بتاؤ اگر تم جانتے ہو. امن کے حقدار صرف وہ ہوں گے جو ایمان لائیں اور اپنے ایمان میں پھر کسی ظلم کی آمیزش نہ ہونے دیں. گھبرا گئے صاحب, کون شخص ہوگا جو سرے سے کوئی ظلم نہ ہو, کوئی شائبہ نہ ہو. ہم یہ آیتیں پڑھتے ہیں گزر جاتے ہیں, ہمارے لیے تو یہ خبر ہے, کلام خبریہ ہے, یہ ہمارے سے اس کا کوئی خاص تعلق ہے ہی نہیں. ہم نے کبھی اس کے اوپر اس نیت سے اگر ہم پڑھیں تب تو پھر یہ ظاہر بات ہے کہ گھبراہٹ اور سراسیم کی ہم پر بھی تاری ہو جائے گی. تو حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں, لما نزلت هذه السورة جاء ابو بکر و عمر و عبد الرحمن ابن عوف و معاذ ابن جبل و ناسم الى النبی, تو ایسی عظیم شخصیتیں بھی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئیں, حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ تین تو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں,
اور معاذ ابن جبل جو ہے کہ جن کے بارے میں حضور نے فرمایا عالمہم بالحلال والحرام معاذ ابن جبل، اور بھی بہت سے صحابہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ فقالوا، انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ کلفنا من العمل ما لا نطیق، اے اللہ کے رسول ہم پر تو وہ بوجھ ڈال دیا گیا ہے، وہ تکلیف کلفنا رسپانسیبل بنا دیے گئے ہیں ہم اس چیز کے جس کی ہمارے اندر طاقت نہیں ہے۔ ان احد لا يحدث نفسه بما لا يحب ان يسبق في قلبه، ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ اس کے دل میں ایسے ایسے خیال اس کے نفس میں آتے رہتے ہیں دل کے اندر کہ وہ خود پسند نہیں کرتا کہ اس کے دل میں وہ خیالات جمے رہیں یا جم جائیں۔ ان کو زبان پر لانا بھی، ایک مرتبہ تو ایک صحابی نے کہا کہ ان کو زبان پر لانے سے زیادہ میں اس کو بہتر سمجھتا ہوں کہ مجھے زندہ آگ میں جلا دیا جائے، ایسے خیالات میں مجھے آتے ہیں۔ تو حضور نے فرمایا کہ نہیں، یہ وساوس جو ہے ان کے اوپر کوئی گرفت نہیں ہے، یہ پر انسان کا اختیار نہیں، شیطان وسوسہ اندازی کرتا ہے جب تک کہ اس پر عمل نہ کیا جائے یا جب تک کہ اسے زبان سے ادا نہ کیا جائے۔ بری سے بری بات ذہن میں آ گئی ہے، آ گئی ہے، ٹھیک ہے، زبان سے مت ادا کرو، زبان سے ادا کرو گے تو پھر پکڑے جاؤ گے، اس لیے کہ یقیناً وہ چھوت اب تم نے کسی اور کو بھی لگا دی ہے۔ ابھی تو شیطان نے صرف تمہارے دماغ میں اور دل میں وسوسہ اندازی کی تھی، تم نے کسی اور کے اندر بھی جو ہے وہ بات جو ہے وہ ڈال دی ہے، وہ کہیں بیج جو ہے اس کا ڈال دیا آپ نے، تو اس پہ پکڑے جائیں گے۔ تو فرمایا فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم فلعلکم تقولون کما قال بنو اسرائیل سمعنا وعصینا، بڑی عجیب ہے یہ روایت، حضور نے فرمایا آپ حضرات تو ویسے ہی بات کر رہے ہیں جیسے کہ بنی اسرائیل نے کی تھی کہ ہم نے سنا اور نہ مانا، تو گویا کہ تم اللہ کے کسی بات کو نہ ماننے کے درجے میں بھی آ گئے ہو۔ جب اللہ فرما رہا ہے یحاسبکم بہ اللہ، تسلیم کرو اسے، قولوا سمعنا واطعنا، کہو کہ ہاں ہم نے سنا اور مانا، تسلیم کیا، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یاد میں آئے۔ فقالوا، تو ان سب نے کہا سمعنا واطعنا، ٹھیک ہے حضور ہم نے سنا اور مانا، تسلیم کیا، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے۔ واشتد ذلک علیہم فمکثوا فی ذلک حولا، یہ چیز ان پر بڑی شاخ گزرتی رہی، مان تو لیا سمعنا واطعنا، ٹھیک ہے جو اللہ کی طرف سے ہے، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، اللہ کی طرف سے قبول ہے، لیکن بھاری بوجھ کی حیثیت سے ان کے دل پہ یہ بات آئی۔ فرد واشتد ذلک علیہم فمکثوا فی ذلک حولا، اور ایک سال بھر تک وہ تقریباً اس طرح کی کیفیت میں مبتلا رہے۔ فانزل اللہ، پھر اس کے بعد وہ آیت نازل ہوئی جو آخری آیت ہے سورہ مبارکہ کی، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، کہ اللہ تعالیٰ ذمہ داری نہیں ڈالتا کسی انسان پر، رسپانسیبل نہیں ٹھہراتا کسی انسان کو، مگر اس کی وسعت کے مطابق جو اس کے قدرت میں ہو۔ اب وسوسے جو ہے وہ انسان کی قدرت سے باہر ہے، وہ تو جو بھی دل میں ڈال دیتا ہے اس شیطان کو، چونکہ لعین کو یہ اختیار دیا گیا ہے، لہذا وہ دل میں ڈالتا ہے، لیکن جب تک کہ آپ نے زبان سے اس کو ادا نہیں کیا یا اس پر عمل نہیں کیا، اس وقت تک آپ پر مواخذہ نہیں ہے۔ وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب حضور نے فرمایا ان اللہ تجاوز عن امتی ما حدثوا بهم انفسهم ما لم يعملوا او يتكلموا به، اللہ تعالیٰ نے میری امت کی ان تمام چیزوں کو معاف کر دیا ہے، تجاوز کیا ہے، درگزر فرما دیا ہے کہ جو بھی ان کے جیوں میں پیدا ہوتی چلی جائیں باتیں، جو ان کے اندر اس قسم کے وسوسے پیدا ہوتے رہیں جب تک کہ وہ اس پر عمل نہ کریں یا اس کو اپنی زبان سے ادا نہ کریں۔ زبان سے ادا کریں گے، عمل کریں گے، اب وہ پکڑے جائیں گے، لیکن اس کے بغیر اللہ تعالیٰ کی طرف سے وساوس کے اوپر کوئی جو ہے وہ گرفت نہیں ہے۔ تو للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، ویسے جو یہ تو بحث آ گئی نا اس میں کہ چونکہ یہ الفاظ ایسے ہیں، لیکن اصل مقصود کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے جو عظیم ترین دو صفات ہیں، یہ اچھی طرح سمجھ لیجئے، ویسے فلسفیانہ انداز میں تو سب سے بڑی صفت اس کا وجود ہے، اور وہ وجود وہ ہے جو ہماری سمجھ سے بالا تر ہے، لیکن اصل صفات جو ہیں کہ جو ہماری سمجھ میں بھی آتی ہیں اور جس سے کہ ہمارا تعلق اللہ کی ذات کے ساتھ صحیح ذہنی اور قلبی تعلق استوار ہوتا ہے، وہ دو ہیں، قدرت اور علم۔ اس لیے بار بار قرآن میں آپ دیکھیں گے وعلیٰ کل شئن قدیر، ہوا بے کل شئن علیم، یہ کل وہ ہر شے کا جاننے والا ہے، ہر شے کا اختیار رکھنے والا ہے۔ اور یہ آپ کو یاد بھی ہوگا بہت سے حضرات کو، خاص طور پر مسبحات کا درس دیتے ہوئے میں اس حقیقت کو واضح کیا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا تو کوئی تصور ہمارے لیے ممکن ہے ہی نہیں۔ وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، جس شے کا بھی ہم تصور کریں گے وہ ہمارے اپنے ذہن کی پیداوار ہے۔ می تراشد فکر ماں، ہر دم خدا وندے دیگر،
میرا اپنا فکر ہے، میری اپنی متخیلہ قوت ہے، میری اپنی قوت واہمہ ہے جو کوئی ڈھال رہی ہے، کوئی نقشہ بنا رہی ہے، تو یہ تو میری مخلوق ہے، یہ اللہ نہیں ہے، اور اگر تم نے اس کو اللہ سمجھا ہے تو اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہو۔ لہذا جہاں تک تو ذات باری تعالیٰ کا تعلق ہے، وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، بعض لوگ تو وہ ہیں کہ جو صفات کا بھی انکار کر بیٹھتے ہیں کہ صفات بھی در حقیقت کچھ نہیں، بس وہ دور بینا نے بارگاہ الست جس پہ این ابردان کے ہست، بس یہ کہ ہے وجود، ہے ایک ہستی۔ اب باقی صفات کے اندر بھی بہت سی بحثیں اٹھ جاتی ہیں، متضاد صفات بھی ہیں اس کی، وہ المعز بھی ہے، المزل بھی ہے، الرافع بھی ہے، الخافض بھی ہے، الواسع بھی ہے، وہ ساری اس کی صفات ہیں۔ لیکن یہاں پر یہ کہ ذات ہمارے تصور سے بالاتر، ہمارا سارا ذہنی قلبی رشتہ اللہ کے ساتھ صفات کے حوالے سے، صفات میں بھی کیف اور کم دونوں ہمارے دائرے سے باہر۔ اللہ قادر ہے، کتنا قادر ہے، کیسے قادر ہے، لا علم لنا الا ما علمتنا، اس کا علم ہر شے کو محیط ہے، کتنا علم ہے اس کا۔ ظاہر بات ہے کہ ہماری ترازو جو ہے دماغ کی، چاہے اس کو آپ توہم کہیں، تخیل کہیں، چاہے تفکر کہیں، سب محدود ہیں، ہماری ہستی محدود، ہمارا تفکر، تخیل، تفہم سب محدود۔ تو یہ جو تولے ماشے تولنے والی ترازو ہوتی ہے سنار کی، اس میں آپ ٹنوں سریا تو نہیں تول سکتے، کیسے ہم تولیں گے کہ اللہ کا علم کتنا ہے اور اللہ کی قدرت کتنی ہے، اور اللہ کی قدرت کیسے بروئے کار آتی ہے۔ کیف اور کم، یہ دونوں الفاظ میں نے استعمال کیے، کیفا کیسے، اللہ دیکھتا ہے کیسے دیکھتا ہے، وی ڈونٹ نو، اللہ سنتا ہے کیسے سنتا ہے، نہیں معلوم، سنتا ہے، ہر شے کا سننے والا، ہر شے کا دیکھنے والا، کیسے دیکھتا ہے، نہیں معلوم۔ اور دوسرے یہ کہ جہاں تک کم کا تعلق ہے، کمیت، اس میں ایک لفظ کل ہے، بس ہماری پناہ گاہ ہے، ہوا علی کل شئین قدیر، ہوا بے کل شئین علیم، ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز کا علم رکھتا ہے۔ تو یہاں اصل میں اس آیت میں انہی دو چیزوں کو لایا گیا، اس لیے کہ جب وہ مختار مطلق ہے تو اسے حکم دینے کا اختیار ہے، اس کا علم کامل ہے تو اس کا کوئی حکم بھی حکمت سے خالی نہیں ہے۔ فرمایا وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ، اللہ محاسبہ کر لے گا۔ البتہ اس میں ایک اور بات بھی ہے، ایک ہے محاسبہ، ایک ہے مواخذہ۔ ضروری نہیں کہ ہر شے کا مواخذہ بھی ہو، محاسبہ تو یہ ہے کہ ڈیبٹ کریڈٹ کا حساب ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ دکھا تو دے گا بندہ مومن کو، یہ تمہارے اعمال دیکھو ہیں، ہے نا، تم نے کیے نا، لیکن میں معاف بھی کر رہا ہوں اور میں ظاہر بھی نہیں کر رہا لوگوں کے سامنے۔ ایک وہ بھی محاسبہ ہے جس کو حساب یسیرا کہا گیا، فصوفا یحاسب حساب یسیرا، اور جب پوچھا گیا حضور سے وہ حساب یسیر کیا ہے، کہ بس سرسری سی پیشی ہو جائے گی، بس اللہ معاف فرما دے جاؤ۔ اسی لیے ہم یہ دعا بھی کرتے ہیں، اللہم حاسبنا حساب یسیرا، اے اللہ ہم سے آسان حساب لیجو۔ فوت شدگان کے لیے جو دعائیں جو حضور سے منقول ہیں، کہ جو آپ کسی بھی فوت شدہ شخص کے لیے دعائیں کیا کرتے تھے، وہ حاسب و حساب یسیر، اللہ اس سے آسان حساب لیجو۔ تو محاسبہ اور ہے، مواخذہ اور ہے، یہ ضروری نہیں کہ ہر شے کی سزا بھی اللہ دے، یہ ضروری نہیں ہے، اللہ چاہے معاف کر سکتا ہے، بخش سکتا ہے۔ یہ حوالہ جو ہے یہ آگے آ رہا ہے، فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ، پھر جس کو چاہے گا بخش دے گا، جس کو چاہے گا عذاب دے گا، یہ اس کا اختیار مطلق ہے۔ اس میں جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے، ہمارا اور اہل تشیع کا ایک بنیادی فرق ہے، اہل تشیع بھی اور معتزلہ بھی، یہ دونوں بریکٹڈ ہیں اس میں، کہ اللہ پر عدل واجب ہے، اللہ پر واجب ہے کہ گناہگار کو سزا دے، اللہ پر واجب ہے کہ نیکوکار کو جزا دے۔ ہمارے نزدیک، اہل سنت کے نزدیک، اللہ پر کوئی شے واجب نہیں ہے، لیکن اگر کوئی شے واجب ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کا اختیار مطلق نہیں رہا، پھر وہ تو پابند ہو گیا، پھر اللہ پابند نہیں ہے، مطلق اختیار ہے۔ البتہ ہم زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ کے ہر حکم کے ساتھ اس کی حکمت بھی ہوتی ہے، جہاں وہ العزیز ہے وہاں الحکیم بھی ساتھ ہے اس کے۔ اس میں بھی میں نے کئی دفعہ کہا ہے، یہ آپ کو یاد ہوگا، کہ آپ یہ نہ کہیں کہ اللہ کی کو جو اختیار ہے وہ اس کی حکمت کے تابع ہے، نہیں نہیں، حکمت بھی ساتھ ہی ہے اور اس کا اختیار بھی ساتھ ہی ہے، یہ سب سائملٹینیس ہے، اللہ کی تمام صفات اس کی ذات میں ایک وقت موجود ہیں۔
یہی وجہ ہے کہ سوائے ایک استثناء کے قرآن مجید میں اللہ کے ناموں اور صفات کے درمیان کہیں حرف عطف نہیں آیا. حرف عطف جو ہے وہ مغایرت کی دلیل ہوتا ہے, صرف ایک جگہ آیا ہے, وہاں اس کے سوا چارہ ہی نہیں تھا. اول و آخر بیک وقت نہیں ہو سکتے, یا تو پھر معدوم ہے کوئی شے, کوئی شے معدوم ہو تو اول و آخر ایک ہو جائیں گے, لیکن اول و آخر کسی موجود شے کا اول و آخر تو ایک بیک وقت نہیں ہو سکتے. لہذا سورہ حدید کی اس آیت میں واو آیا ہے, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. حالانکہ ظاہر و باطن بیک وقت ہو سکتے ہیں, لیکن صرف ایک شے جو ہے اول و ظاہر, اول و آخر, وہ چونکہ بیک وقت نہیں ہو سکتے لہذا وہ حرف عطف آیا. اسی کو پھر دہرا دیا ہے اگلے میں بھی تاکہ وہ جو اس کی جو ادبیت ہے وہ مجرور نہ ہو, هو الاول والآخر والظاہر والباطن. ورنہ ہر جگہ پر اللہ کے نام, ایک جگہ آٹھ بھی آئے ہیں, الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر, کہیں واو بیچ میں نہیں ہے. وہ الملک ہے اور العزیز ہے, نہیں نہیں, یہ تمام چیزوں میں ایک وقت اس کی ذات میں موجود ہیں. اس حوالے سے اللہ تعالی کی کا اختیار مطلق, فیغفر لمن یشاء, وہ چاہے تو بڑے سے بڑے نیکوکار کو جہنم میں ڈال دے, اس کا اختیار ہے, وہ نہیں کرے گا, یہ ہم جانتے ہیں. اس نے بتایا ہے کہ میں یہ نہیں کروں گا, یہ دوسری بات ہے, ہمارا اس پر ایمان ہے. وہ کسی نیکوکار کو سزا نہیں دے گا, ہم جانتے ہیں, لیکن اختیار اس کا ہے, ہم کوئی کلیم نہیں کر سکتے. وہ تو جیسا کہ میں نے آپ کو حدیثیں سنائی ہیں بار بار, حضور فرماتے ہیں کہ اپنے عمل کی بنیاد پر دنیا میں کوئی بھی جنت میں نہیں جا سکتا. یہاں تک کہ حضور سے پوچھا گیا کیا آپ بھی, فرمایا میں بھی, الا یتغمدنی ربی, سوائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کی چادر میرے اوپر جو ہے اڑھا دے, مجھے ڈھانپ لے, مجھے اپنی رحمت کی چادر سے, میں بھی جنت میں اپنے عمل سے نہیں جا سکتا. اب تاب دیگر چے رسد, اس حوالے سے اللہ تعالیٰ کا اختیار, جس کو چاہے جہنم میں جھونک دے, جس کو چاہے معاف فرما دے. ویغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء, جس کو چاہے گا وہ بخش دے گا اور جس کو چاہے گا وہ عذاب دے گا. واللہ علی کل شیء قدیر, اور اللہ ہر چیز پر, وہی کل آ گیا جس کی میں وضاحت پہلی کر چکا ہوں. یہ ہماری پناہ گاہ ہے اسماء و صفات کے ضمن میں ایک ہی لفظ ہے جس کے دامن میں پناہ, ہر شے کل, وہ ہر چیز پر قادر ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.